अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज हम फर्स्ट ईयर के पहले लेक्चर के 7 शार्ट क्वेश्चन क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। तो मैंने आपको पहले भी बताया है कि हम ट्रिग्नोमेट्री पहले स्टार्ट करेंगे और ये मैं 30 दिन में आपकी 100% तैयारी करवाऊँगा, जिसमें मैं 210 यानी 210 शॉर्ट क्वेश्चन डिस्कस करवाऊँगा और 90 लॉन्ग क्वेश्चन, ठीक है? जिसमें मैं 3 डेली लॉन्ग करवाऊँगा और 3 और 7 शॉर्ट क्वेश्चन हम क्या करेंगे, 6 से 7 हम क्या करेंगे, शॉर्ट क्वेश्चन क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। तो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं ट्रिग्नोमेट्री। ट्रिग्नोमेट्री के हम 3 लॉन्ग क्वेश्चन की वीडियो अलग होगी और 7 शॉर्ट क्वेश्चन की वीडियो अलग होगी। क्योंकि पहला लेक्चर है, तो जो न्यू स्टूडेंट है जिनको ट्रिग्नोमेट्री का बिल्कुल भी समझ नहीं है, वो थोड़ी-सी अंडरस्टैंड ताकि उनको यानी आसानी से वो क्या करें, अपने क्वेश्चन को क्या कर सकें, समझ सकें और अच्छे मार्क्स ले सकें। सबसे पहले आपके पास है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो। क्या है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो? ट्रिग्नोमेट्रिक वो बेटा 6 हैं टोटल। एक है साइन थीटा। क्या है? साइन थीटा। दूसरी है कॉस थीटा। तीसरी है टेन थीटा। ये आपने पहले अच्छे से याद करना है। जो स्टूडेंट अगर मेरे साथ चलना चाहता है, तो सबसे पहले ट्रिग्नोमेट्री पढ़नी है ना, ट्रिग्नोमेट्री, तो ये अच्छे तरीके से याद होंगे तभी आपको लेक्चर की समझ आएगी, नहीं तो वो भी गुजारा समझ आएगी जब तक आपको फार्मूले नहीं आते। तो इनको लिख लें, याद कर लें और ये हर टाइम मैं साथ दोहराऊंगा भी सही, लेकिन आप याद आपने खुद ही करनी है। अब साइन का जो रेसिप्रोकल है ना, साइन का, ये 3 ओरिजिनल वैल्यूज हैं और साइन का रेसिप्रोकल है कोसिकेंट थीटा और कॉस का क्या है, सीकेंट, और टेन का क्या है, कॉट थीटा। ये 6 ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो हैं। साइन का कोसिकेंट, कॉस का सीकेंट और टेन का क्या है, कॉट थीटा। ये साइन थीटा, कॉस कोसिकेंट, कॉस सीकेंट और टेन कॉट, ये 6 ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो आ गई। अब हम आते हैं फार्मूलाज की तरफ। तो फार्मूलाज, पहला पहला जो फार्मूला बन रहा है ना, पहला पहला फार्मूला, वो इन्हीं आपस में जो है ना, ये जो रेसिप्रोकल है, इन्हीं से एक फार्मूला ड्राइव होता है। वो कैसे बनता है? साइन थीटा जो होता है ना, साइन थीटा, साइन थीटा जो होता है वो अपने उलट के इक्वल होता है 1 ओवर कोसिकेंट थीटा, ठीक है? और जो कोसिकेंट होता है ना, कोसिकेंट, कोसिकेंट होता है वो 1 ओवर साइन थीटा होता है। ये हर जगह हम इस्तेमाल करेंगे। साइन का रेसिप्रोकल 1 ओवर कोसिकेंट और कोसिकेंट का 1 ओवर साइन। इस तरह कॉस थीटा का 1 ओवर सीकेंट और सीकेंट का 1 ओवर कॉस। इस तरह यानी साइन का 1 ओवर, आपने ये वाली चीज मेन याद रखनी है। साइन जहाँ पे आएगा 1 ओवर कोसिकेंट, कोसिकेंट आएगा तो 1 ओवर साइन, कॉस थीटा आएगा तो 1 ओवर सीकेंट, सीकेंट आएगा तो 1 ओवर कॉस। इसी तरह फिर है टेन, टेन थीटा को लिख सकते हैं 1 ओवर कॉट थीटा और कॉट थीटा को लिख सकते हैं 1 ओवर टेन थीटा। तो ये एक फार्मूलों की लिस्ट ये है। तो पहली पहली फार्मूलों की जिस तरह मैं करवाता हूँ, तो इसके पहले फार्मूले की लिस्ट ये वाली बन रही है। अब हम चलते हैं आगे। तो ये दूसरा फार्मूला देखें। दूसरा फार्मूला, ये पहली लिस्ट आपने मेन किया, मेन जो काम करना है इन 6 चैप्टर में, तो ये साइन, कोसिकेंट, कॉस, सीकेंट और टेन और कॉट। तो यहाँ पे आपने ये करना है कि ये हमारे पास एक है साइन, यानी जिसको कहते हैं टेन थीटा। हर जगह जहाँ भी टेन थीटा आएगा ना, वहाँ पे साइन थीटा और कॉस थीटा लिखना है। ज्यादातर ये भी इस्तेमाल होगा कहीं कहीं पे कि टेन थीटा 1 ओवर काट और काट 1 ओवर टेन, लेकिन ज्यादा ये इस्तेमाल होगा टेन थीटा, साइन थीटा और कॉस थीटा। और इस तरह कॉट थीटा जो होगा ना, वो कॉस थीटा और क्या बन जाएगा, साइन थीटा। अब इसी तरह यानी नंबर 3, ये इन फार्मूलाज 1, ये सेकंड और ये थर्ड। थर्ड में है कि ये ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज होती हैं, ठीक है, जिसमें इक्वेशन आती है साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू 1। साइन स्क्वायर थीटा बहुत मशहूर फार्मूला है, हर बंदे को आता होगा कि साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा क्या होता है, 1। तो साइन स्क्वायर थीटा
ادھر آ کے پلس ہے نا تو ادھر آ کے کیا بن جائے گا مائنس بن جائے گا. کیا بن جائے گا پلس ہے تو ادھر آ کے مائنس. اور کاس اسکوائر تھیٹا کیا بن جائے گا 1 مائنس سائن اسکوائر تھیٹا. تو یہاں سے یہ اصل فارمولا یہ ہے کہ سائن اسکوائر تھیٹا پلس کاس اسکوائر تھیٹا از اکول ٹو 1. اگر سائن اسکوائر کی ویلیو معلوم کروں ادھر کاس ہے تو ادھر آ کے مائنس, ادھر یہ اگر کاس کی ویلیو معلوم ادھر سائن ہے تو ادھر آ کے مائنس. اور نمبر 4 پہ آتے ہیں. نمبر 4 پہ وہ ہے کہ سیکنڈ اسکوائر جو تھیٹا ہے نا وہ 1 پلس کیا ہے ٹین اسکوائر تھیٹا ہے. اور کوسیکینٹ اسکوائر تھیٹا ہے وہ 1 پلس کیا ہے کاٹ اسکوائر تھیٹا ہے. یہ بیٹا آپ کے پاس 4 فارمولا آ گئے. ایک یہ والی لائن, ایک یہ والی لائن, اور یہ 4 ان 1 2 3 4 ان کو علیحدہ لکھ لیں, یاد کر لیں. یہ لکھنے سے ہی آپ کو یاد ہوں گے. اور ویری ویری امپورٹنٹ, اسی سے ہم کیا کریں گے آگے اپنے کویسچن ڈسکس کرتے ہیں. تو آج کا ہم پہلا شارٹ کویسچن کیا کرتے ہیں ڈسکس کیا ہے, اور 9.4 سے ہم یہ والے شارٹ کا ساتھ ڈسکس کریں گے. چیپٹر 9 ایکسرسائز 9.4 اس کا کویسچن نمبر 3 4 5 6 8 9 اور 11. تو اس کو ہم ڈسکس کرتے ہیں. پہلے ہم کویسچن نمبر 3 اور 4 کو کیا کرتے ہیں ڈسکس کرتے ہیں. تو کویسچن نمبر 3 دیکھیں. اچھا آپ نے اس 9.4 کے جتنے بھی کویسچن ہوں گے نا, اس میں ایک بات یہ ہے کہ اس میں نا آپ نے یا تو لیفٹ سائڈ لینی ہوتی ہے یا رائٹ سائڈ. تو آپ نے سائڈ ہمیشہ وہی لینی ہے. کون سی سائڈ لینی ہے؟ وہی سائڈ لینی ہے جس میں ٹیل اور کاٹ موجود ہے. ویسے کوئی لے سکتے ہیں, لیکن جب میں پڑھوں گا تو میں وہی سائڈ لوں گا جس میں ٹین اور کاٹ موجود ہوگا. اگر وہ موجود نہیں ہے تو جو بڑی سائڈ ہوگی تو وہ لیں گے. تو اس میں لیفٹ اور رائٹ پہ دیکھیں تو ٹین یہاں پہ موجود ہے, تو ہم لیفٹ ہینڈ سائڈ لیں گے اور جب آپ رائٹ ہینڈ سائڈ بنا دیجیے تو لیفٹ ہینڈ سائڈ بیٹا دیکھیں لیفٹ ہینڈ سائڈ, تو یہ ہے کاس تھیٹا پلس کیا ہے ٹین تھیٹا اور سائن تھیٹا. تو یہ کاس تھیٹا, ویسے ٹین تھیٹا کو کیا لکھ سکتے ہیں, ابھی میں نے فارمولا لکھا ہے کہ ٹین تھیٹا جہاں بھی آئے گا نا ٹین تھیٹا کو آپ لکھیں گے سائن تھیٹا اوور کاس تھیٹا. تو اس ٹین کی جگہ کیا لکھیں گے سائن تھیٹا اوور کاس تھیٹا, اور یہ والا سائن تھیٹا ویسے. اب آتے ہیں یہ کاس تھیٹا بن جائے گا. اب یہ سائن تھیٹا ملٹیپل سائن تھیٹا, سائن اسکوائر تھیٹا ڈیوائڈیڈ بائی کاس تھیٹا. اب ایلسیم کیا آ جائے گا کاس تھیٹا آ جائے گا. کیا آ جائے گا کاس تھیٹا. تو یہ 1 کاس اور یہ کیا بن جائے گا کاس اسکوائر تھیٹا, اور کاس سے کاس کٹ جائے گا تو کیا بچ جائے گا سائن اسکوائر تھیٹا. تو کاس اسکوائر تھیٹا پلس سائن اسکوائر تھیٹا کیا ہوتا ہے 1 آتا ہے. تو یہ کاس تھیٹا بن جائے گا. ابھی آپ نے پڑھا ہے کہ سائن اسکوائر پلس کاس اسکوائر یا کاس اسکوائر پلس سائن اسکوائر 1 کے اکول ہوتا ہے. 1 اوور کاس کس کے اکول ہوتا ہے, یہ سیکنڈ کا ریسیپروکل ہے. 1 اوور کاس کس کا ریسیپروکل ہے سیکنڈ کا. تو 1 اوور کاس کی جگہ آپ سیکنڈ تھیٹا لکھ لیں گے. تو یہ آپ کی کیا آ گئی رائٹ ہینڈ سائڈ. آپ کا کویسچن کمپلیٹ, ہینس پروف لیفٹ ہینڈ سائڈ از اکول ٹو, یہ آپ نے خود لکھ لینا ہے, میں بس یہاں پہ لکھ رہا ہوں, لیکن اگلے کویسچن پہ آپ نے خود ہی لکھنا ہے کہ ہینس پروف لیفٹ ہینڈ سائڈ از اکول ٹو رائٹ ہینڈ سائڈ. اب ہم دیکھتے ہیں کویسچن نمبر 4 پہ. تو کویسچن نمبر 4 کی بھی وہی حالت ہے کہ ٹین تھیٹا لیفٹ ہینڈ سائڈ پہ موجود ہے, تو آپ بھی بیٹا کیا لیں گے لیفٹ ہینڈ سائڈ. تو یہ ہے کوسیکینٹ تھیٹا پلس کیا ہے ٹین تھیٹا اور سیکنڈ تھیٹا. اب دیکھیں کوسیکینٹ کس کا ریسیپروکل ہے, وہ سائن کا ہے بیٹا. کوسیکینٹ کس کا ریسیپروکل ہے سائن کا. تو کوسیکینٹ کی جگہ آپ 1 اوور سائن تھیٹا لکھ سکتے ہیں. اسی طرح ٹین تھیٹا لکھیں گے سائن تھیٹا, سدا بہار فارمولا ہر جگہ یہی لکھا جائے گا. ٹین تھیٹا کیا ہوگا سائن تھیٹا اوور کاس تھیٹا, اور سیکنڈ تھیٹا یہ کاس کا ریسیپروکل ہے. ٹھیک ہے, یہ جو ایس کا ریسیپروکل ہوگا نا وہ سی سے شروع ہوگا, سی کا ریسیپروکل ایس سے شروع ہوگا. تو اس طرح یاد رکھیں. تو سیکنڈ کا 1 اوور کیا بن جائے گا کاس تھیٹا. اب یہ بن جائے گا 1 اوور کیا بن جائے گا سائن تھیٹا بن جائے گا, اور یہ سائن تھیٹا ملٹیپل 1 تو کیا بن جائے گا سائن تھیٹا, اور کاس ملٹیپل کاس تو کیا بن جائے گا کاس اسکوائر تھیٹا. اب پھر دوبارہ ایلسیم پہ آ جاتے ہیں. یہ سائن تھیٹا یہ کاس اسکوائر تھیٹا یہ دونوں ڈیفرنٹ ہے.
अगर दोनों डिफरेंट हो ना तो ये दोनों ही एलसीएम में आ जाते हैं, दोनों ही एलसीएम में आ जाते हैं। साइन थीटा भी आ जाएगा, कॉस स्क्वायर भी आ जाएगा। साइन से साइन बेटा क्या हो जाएगा, कट जाएगा, ये कॉस स्क्वायर थीटा बनेंगे। साइन से साइन कट जाएगा तो कॉस स्क्वायर आ जाएगा, फिर कॉस स्क्वायर से कॉस स्क्वायर कट जाएगा तो साइन आएगा। साइन इस ऊपर वाले के साथ मल्टीपल होगा तो साइन मल्टीपल साइन क्या बन जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा। अब दोबारा ये कॉस स्क्वायर प्लस साइन स्क्वायर क्या बन जाता है, 1 के इक्वल। ठीक है, डिवाइडेड बाई साइन थीटा और डिवाइडेड बाई कॉस स्क्वायर थीटा। तो ये 1 ओवर साइन थीटा, इसको थोड़ा अलग अलग लिखेंगे, 1 ओवर साइन थीटा और 1 ओवर कॉस स्क्वायर थीटा। ठीक है, 1 ओवर साइन थीटा, 1 ओवर साइन थीटा जो साइन है ना, ये कोसिकेंट का उलट है। अभी आपने लिखा है कि कोसिकेंट 1 ओवर साइन, तो 1 ओवर साइन किसके इक्वल होगा, कोसिकेंट होगा। इसी तरह 1 ओवर सीकेंट था, सीकेंट 1 ओवर कॉस था, तो 1 ओवर कॉस सीकेंट क्या होगा, तो 1 ओवर ये लिखा हुआ है कॉस स्क्वायर, क्या लिखा है कॉस, तो 1 ओवर कॉस क्या बन जाएगा, सीकेंट स्क्वायर थीटा। यही हमारी क्या होगी, राइट हैंड साइड होगी। ये प्रूव हो गया, लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू राइट हैंड साइड। अब हम क्वेश्चन 5 6 और ये स्टार्ट 5 और 6 हो जाते हैं डिस्कस करते हैं। तो 5 इसमें हम इसमें लेफ्ट हैंड साइड लेके क्या लेके, लेफ्ट हैंड साइड सीकेंट स्क्वायर थीटा और मैनेज क्या कोरिक स्क्वायर था। राइट साइड भी ले सकते थे, साइड पर्सन थोड़ा लेंथी हो जाता, तो आप किसी ये ले रहे हैं। तो पे ये पास्चुअल आप इंट्रोड्यूस है से जो प्लस फॉर अल्लाह तरह में पूर्ण मैंने आपको कहा है कि सीकेंट स्क्वायर क्या हो रहा है, 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा होता है, और कोसिकेंट स्क्वायर थीटा क्या होता है, 1 प्लस कॉस स्क्वायर थीटा। ये चीजें आपने पढ़ रखी। तो सीकेंट स्क्वायर रीजनल क्या, लेकिन 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा, सिंपल सी बात है ये वाला। और ये आगे ये मैंने इस क्लास से, और इसकी कोसिकेंट की जगह क्या लिखे आपने कि 1 प्लस कॉस स्क्वायर, तो पार्ट का आपने अप्लाई कर दिया, सीकेंट की बजाय ये और कोसिकेंट स्क्वायर करो जी। अब डायरेक्ट होगा कर में, ये 1 प्लस टी स्क्वायर थीटा, ये माइनस मान लो, तो ये माइनस प्लस माइनस कॉस स्क्वायर थीटा, तो ये माइनस मान कॉट प्लस को क्या हो जाएगा, कटेगा। ये बन जाएगा 3 स्क्वायर थीटा माइनस कॉस थीटा। ये हमारी क्या है, राइट साइड है, डी प्रूव हो दी, लेफ्ट हैंड साइड दी वही राइट आंसर। अब इस क्वेश्चन में देखिए, तो इसमें भी आप क्या करते हैं, लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं, इसमें कॉस दोनों साइड यूज है, तो इस साइड आप ये ले देते हैं, तो ये है कॉस स्क्वायर थीटा माइनस कॉस स्क्वायर थीटा। अब कॉस स्क्वायर थीटा कौन सा लिख सकते हैं, कॉस स्क्वायर थीटा और साइन स्क्वायर थीटा माइनस कॉस स्क्वायर थीटा। यानी कॉस को आप ये तो मैंने बना रखा है कि कॉस थीटा बिस्किट्स की इक्वल हो जाए कॉस थीटा और साइन थीटा। सो तो अब इसका एलसीएम क्या आ रही है, एलसीएम यही आ जाएगा साइन स्क्वायर थीटा। साइन स्क्वायर थीटा से साइन स्क्वायर थीटा क्या होगा, क्या पड़ जाएगा, ये कॉस के थीटा, और यहाँ इस देखिए 1 है, कुछ नहीं होगा, 1 होता है। 1 जब इससे क्या होगा, ये मल्टीपल होगा, तो ये बन जाएगा माइनस क्या बन जाएगा, कॉस के थीटा और साइन के थीटा। अब हमने प्रूफ ये वाली चीज करनी है, तो कॉस के ठीक है, इनमें से कॉस के थीटा क्या आ रहा है, कॉमन आ रहा है, तो कॉस के थीटा हम ले ली, तो यहाँ के 1 बचेगा, और यहाँ भी क्या बन जाएगा, साइन के थीटा बचेगा और डिवाइडेड बाय साइंस के थीटा प्लस। अब ये देखिए, एक कॉस स्क्वायर और साइन स्क्वायर, आपको पता है कॉस और साइन कॉट टिप होता है, कॉस स्क्वायर और साइन स्क्वायर, ये कॉट स्क्वायर थीटा, और ये 1 माइनस साइन स्क्वायर, ये कॉस स्क्वायर आता है। इस बात में मशहूर फर्क है, ये साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू 1 होता है। अगर मैं यहाँ से कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू पिकअप ना, इधर ये प्लस है, इधर आप क्या बनने का माइनस ना सेट, कॉस स्क्वायर थीटा 1 माइनस साइन पे कॉस स्क्वायर कॉस की ये हमारी आपकी है राइट साइन ये प्रूफ होगी। अब क्वेश्चन नंबर 20 और 8 और 9 हम लेटर में डिस्कस करते हैं, 8 और 9 बेस्ट है। क्वेश्चन नंबर 9 और 8 जो 9.4 एक्सरसाइज आपका क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन, ये वेरी इंपॉर्टेंट शॉर्ट
جہاں پہ میں ویلی پکڑ رہا ہوں وہ تو بہت اچھے طریقے سے کرنا ہے. اس کی لیفٹ سائڈ ہے یا رائٹ آتی میں لیفٹ سائڈ یہ میتھڈ دو کاس کی کم اور یہ دیکھیں وہ بیسک کاس کی رائٹ پٹ کر دے. کاس کے کیا ہوتا ہے بعد میں سے سائن سے کیا تھیٹا ہوتا ہے مائنس بس یہ 2 جب ملٹیپل اوور 2 بن کر 2 اور یہ 2 سائن سے کیا تھیٹا مائنس بس. اب یہ 2 ویسے بن گیا کیا چیز 2 سائن سے کیا تھیٹا یہ یہاں کیا ہے رائٹ ایک سائڈ پہ پروو ہو گیا اور ویری ویری امپورٹنٹ شارٹ پاس. آپ یہاں پہ دیکھیں اس سائڈ کو لے کے ہم یہ نہیں بنا سکتے ہیں اس کو لے کے یہ نہیں لیکن بہتر ہے کہ آپ کی نہ جس سائڈ سے نہ ہی اور کار بھی تو رائٹ ہینڈ سائڈ you have 1 minus t square theta اور 1 plus کیا ہے t square theta. اب بیٹا دیکھیں جاپان ویسے 10 کی جگہ آپ کیا لے گی 10 کی جگہ آ جائے گا سائن square theta divided by cos square theta اسی طرح divided by 1 plus اس کے کی جگہ کیا بن جائے گا سائن square theta divided by cos square theta. اب اس یہ فریکشن کے اوپر والے دو لادار کرتے ہیں نیچے پر ہے تو اس کا ایشن کیا آ تو cos square theta آ گیا cos square theta اس کے نیچے 1 ہے تو 1 کا یہ cos square پورا ویسے آ گیا تو cos کے بلڈ جائے گا تو کیا بن جائے گا sin square theta ڈیوائڈیڈ رے آپ نیچے والے بڑھ رہے نا 1 plus sin square اور cos square اس کا ایلسیم پہ کیا آ جائے گا square theta بھئی میں نے رو cos square theta یہ اور پلس کیا میں دے رو cos کے کر دے تھیٹا. یہ سیم ایلسیم اگر ہوتے ہیں کہ کٹ جاتی تو اوپر کیا بہ جاتی آپ کے خاص لے لو کاس کیا تھیٹا میں اس کا بندے سائنس کے ٹھیک ہے ڈیوائڈ اور یہ کاس کے پلس سائنس کے من کی پر کاس کے پلس سائنس کے اس کی کو من کی کو یہ اور ایک کا اوپر والا صرف یہی بچے تو وہاں یہ ضرورت نہیں ہے آپ کے پاس یہ پدے سائنس کے تھیٹا جے موری کیا right left hand side یہی ہم کی پی ہم نے right hand side we are just left hand side ٹھیک تو نمبر 11 ڈسکس کرتے ہیں آج کا اوپن شارٹ پلس تو آپ کیا لے رہے لیفٹ ہینڈ سائڈ میں ٹھیک ہے لیفٹ ہینڈ سائڈ سائن تھیٹا ڈیوائڈ بائی 1 پلس cos تھیٹا اور پلس کیا ہے cot آف تھری کیا بن رہے گا یہ سائن تھیٹا divided by 1 plus cos theta یہ تو ویسے آتے کار پر بیٹھے یہ پھر cos theta اور sin theta. اب LCM کیا رہا یہ کٹ جائے گا 1 plus cos theta 1 plus cos یہ sin ملٹیپل sin یہ بن جائے گا sin square theta پلس sin سے sin کیا ہو جائے گا کٹ جائے یہ cos اس سے بھی ملٹیپل ہوگا اس سے بھی ملٹیپل تو پہلے چلو یہ دیکھ ایسے cos theta 1 plus cos theta یہ دیکھیں سائن اور یہ دونوں ایلسیم میں آ جائے گی پھر دونوں ڈیفرنٹ ہے. اب کیا رہتا ہے سائن سکوئر تھیٹا اب یہ cos 1 آ رہا cos theta اور cos ملٹیپل cos کے اپنے کو cos سکوئر تھیٹا ڈیوائڈیڈ بائی کیا کرنے کا باقی ہے cos theta اور یہ بننے کا سائن. اب یہ دیکھیں سائن سکوئر پلس cos سکوئر یہ سائن سکوئر پلس cos کے لیے 1 آ گئے پلس اور یہ کیا ہے اور باؤ تھیٹا ڈیوائڈیڈ بائی 1 پلس cos تھیٹا اور ساتھ کیا ہے سائن تھیٹا تو 1 پلس cos تھیٹا اور 1 پلس cos تھیٹا دے ایک ساتھ کٹ جائے 1 اور یہ والا سائن تھیٹا بن جائے اور سائن تھیٹا کس کے کو ہوتا ہے پوسی کہیں تھیٹا کا یہ ہے سی جو کا جی ہماری یاد ہے رائٹ ہے ایسا ویدر یہ سب کوشچن کمپلیٹ ہے. اسی طرح ڈیلی ہم اگر کوشچن تھوڑے سے شارٹ کوشچن بھی کبھی بڑے ہوتے ہیں تو پھر ہم کم بھی ڈسکس کر لیے لیکن ٹارگیٹ ہمارا یہی ہوگا کہ ہم 210 تک یہ 30 دن میں کلیئر کر دی تو انشاءاللہ آپ نیکسٹ ویڈیو پہ شارٹ کوشچن جو ہم ڈسکس کریں گے تو یہ ہمارا شارٹ کا دوسرا لیکچر ہے ٹھیک ہے اور ہر ویڈیو میں ہم نے 6 سے 7 شارٹ کوشچن کیا کرنے ہیں ڈسکس کرنے ہیں جو بورڈ پیپر میں آنی ہے جتنے بھی بورڈ ہیں پنجاب بورڈ
جتنے بھی. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگ رہی ہیں تو لازمی آپ چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں. تو انشاءاللہ دیکھیں بھیا، اب ہم شارٹ کویسچن ڈسکس کر رہے ہیں 10 اور 12. تو ہم 10 کو پہلے کرتے ہیں، پھر میں بعد میں 12 کو کرتا ہوں. تو 10 شارٹ کویسچن یہ سائڈ لے کے یہ بنا سکتے ہیں، یہ لے کے یہ بنا سکتے ہیں، لیکن میں رائٹ ہینڈ سائڈ لیں گا. رائٹ ہینڈ سائڈ جس میں کیا موجود ہے، کاٹ تھیٹا -1 ڈیوائڈیڈ بائی کاٹ تھیٹا پلس. تو بیٹا بہتر ہے کہ فارمولے پہلے اچھے طریقے سے کور کر لیں. جو شارٹ کویسچن کا میں نے پہلا لیکچر لیا ہے اس میں میں نے فارمولے ڈسکس کیے ہیں، تو فارمولے اچھی طریقے سے یاد کر لیں. کاٹ کیا ہوتا ہے؟ کاٹ تھیٹا وہ ہوتا ہے کاس تھیٹا اوور سائن تھیٹا ہوتا ہے -1 ڈیوائڈیڈ بائی کاٹ کیا ہوتا ہے؟ کاس تھیٹا ڈیوائڈیڈ بائی سائن تھیٹا +1. سمپل ہم نے یہی بات لکھی ہے کہ کاٹ کو کاز اوور سائن اور اس کو بھی کاز اوور سائن. اوپر والا کیا آ جائے گا؟ ایلسیم کیا آ جائے گا؟ یہ آ جائے گا سائن تھیٹا آ جائے گا. تو سائن تھیٹا سے سائن تھیٹا کیا ہو جائے گا؟ کٹ جائے گا، یہ بن جائے گا کاس تھیٹا. اور اس کے نیچے 1 ہے تو 1 سائن تو سائن تھیٹا بن جائے گا. اسی طرح نیچے والے کا ایلسیم بھی کیا آ جائے گا؟ سائن تھیٹا آ جائے گا. کیا آ جائے گا؟ تو سائن سے سائن کٹ جائے گا تو کاس تھیٹا آ جائے گا. اور اس کے نیچے بھی 1 ہے تو 1 سائن اور سائن تھیٹا. یہ سائن سے سائن کیا ہو جائے گا؟ کٹ جائے گا. تو آپ کا آنسر کیا آ جائے گا؟ آپ کا آنسر یہی آ جائے گا، کتنا؟ کاس تھیٹا اور سائن تھیٹا. یہ سیم ایلسیم کیا ہو جاتے ہیں؟ کٹ جاتے ہیں. ڈیوائڈیڈ بائی کیا ہے؟ کاس تھیٹا پلس سائن تھیٹا. یہی ہم نے کیا کر لیا ہے؟ چوز کر لیا. اب دیکھیں یہ ہماری کیا آ گئی؟ رائٹ ہینڈ لیفٹ ہینڈ سائڈ، یعنی رائٹ ہم نے لی تھی اور لیفٹ ہینڈ سائڈ بنا دی. تو ہینس پرووڈ ہر کویسچن کے اینڈ پہ آپ نے لکھنا ہے کہ ہینس پرووڈ لیفٹ ہینڈ سائڈ از اکول ٹو رائٹ ہینڈ سائڈ. اب اس کی لیتے ہیں لیفٹ ہینڈ سائڈ. اس کویسچن کی کویسچن نمبر 12 کی امپورٹنٹ شارٹ کویسچن ہے. اچھا جو ہم شارٹ کر رہے ہیں وہ لان میں بھی آ سکتے ہیں، جو 9.4 کے کویسچن ہیں، لیکن آتے نہیں ہیں. اب کیا بن جائیں گے؟ کاٹ سکوئر تھیٹا -1 ڈیوائڈیڈ بائی 1 پلس کیا ہے؟ کاٹ سکوئر تھیٹا. تو بڑا مزے کا فارمولا وہ کیا ہے کہ کوسیکینٹ سکوئر تھیٹا جو ہے نا وہ 1 پلس کیا ہے؟ کاٹ سکوئر تھیٹا کے اکول ہے. کوسیکینٹ سکوئر تھیٹا کس کے اکول ہے؟ 1 پلس کاٹ سکوئر کے. اگر کاٹ سکوئر کے میں ویلیو معلوم کروں نا، ادھر جمع من ہے تو ادھر آگے کیا بن جائے گا؟ -1. یعنی کوسیکینٹ سکوئر تھیٹا -1. یہ کاٹ سکوئر کی یہ ویلیو ہے اور کوسیکینٹ کی یہ والی ہے. تو ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم لکھ رہے ہیں بھئی اگر ہم کاٹ کی اگر یہاں پہ ویلیو لکھیں نا تو کیا بنتا ہے، لیکن اس کو چھوڑیں، ہم کاٹ سکوئر کو فی الحال ویسے رہنے دیتے ہیں -1. اور نیچے والا 1 پلس کاٹ سکوئر تھیٹا جو ہے نا 1 پلس کاٹ سکوئر تھیٹا وہ کوسیکینٹ سکوئر تھیٹا کے اکول ہے. کس کے اکول ہے؟ کوسیکینٹ سکوئر 1 پلس کاٹ سکوئر. اب یہ اوپر جائے گا تو کیا بن جائے گا؟ یہ اوپر جائے گا نا کوسیکینٹ، تو یہ سائن کا ریسیپروکل ہے تو یہ سائن سکوئر تھیٹا بن جائے گا. کیا بن جائے گا؟ یہ دیکھیں کوسیکینٹ سکوئر جب بٹے کے اوپر جائے گا نا، بٹے کے اوپر، تو سائن سکوئر بن جائے گا، کیونکہ یہ سائن اور کوسیکینٹ ایک دوسرے کے ریسیپروکل ہوتے ہیں. اب کاٹ کا فارمولا وہی سدا بہار، اس کو میں سدا بہار فارمولا کہتا ہوں کہ یہ بن جاتا ہے کاس سکوئر تھیٹا ڈیوائڈیڈ بائی کیا ہے؟ سائن سکوئر تھیٹا -1 اور انٹو کیا بن جائے گا؟ انٹو سائن سکوئر تھیٹا. یہ والا ویسے آ جائے گا. یہ بس ہم نے کاٹ کو لکھا ہے کاس سکوئر اور سائن. ایلسیم کیا آ جائے گا؟ سائن سکوئر تھیٹا ایلسیم آ جائے گا. سائن سکوئر سے سائن سکوئر کیا ہو جائے گا؟ کٹ جائے گا. یہ کاس سکوئر اور مائنس کیا بن جائے گا؟ یہ بن جائے گا سائن سکوئر تھیٹا انٹو یہ والا سائن سکوئر تھیٹا. ویسے یہ اور یہ کیا ہو جائے گا؟ کٹ جائے گا. تو آپ کے پاس کیا آ جائے گا؟ آپ کے پاس آ جائے گا کاس سکوئر تھیٹا مائنس کیا بن جائے گا؟ سائن سکوئر تھیٹا. کاس سکوئر تھیٹا مائنس سائن سکوئر تھیٹا. اب دیکھیں کاس سکوئر مائنس سائن سکوئر. اب پروف میں دیکھیں نا یہاں پہ سائن نہیں ہے، رائٹ ہینڈ سائڈ میں آپ کا سائن موجود نہیں ہے، تو اس سائن کو ختم کرنا ہے. تو کاس سکوئر تھیٹا مائنس یہ سائن سکوئر کیا ہوتا ہے؟ 1 مائنس کاس سکوئر تھیٹا. یہ کافی دفعہ ہم پڑھ چکے ہیں کہ سائن سکوئر تھیٹا پلس کاس سکوئر تھیٹا از اکول ٹو 1 ہوتا ہے. اگر میں سائن سکوئر کی ویلیو معلوم کروں نا سائن سکوئر تھیٹا کی، تو یہ بن جاتا ہے 1 مائنس
कॉस स्क्वायर थीटा। तो ये साइन स्क्वायर की जगह 1 माइनस कॉस स्क्वायर पुट कर सकते हैं। तो ये बन जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा माइनस 1 माइनस माइनस प्लस कॉस स्क्वायर थीटा। ये कॉस स्क्वायर और कॉस स्क्वायर क्या बन जाएगा 2 कॉस स्क्वायर थीटा माइनस 1। और यही हमारी क्या होगी लेफ्ट हैंड साइड हो, सॉरी राइट हैंड साइड। ये लेफ्ट हमने ली थी, राइट बन गई। तो हैंस प्रूफ। ये शॉर्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन लॉन्ग भी बन सकता है, लेकिन आप शॉर्ट के लिए करें। तो अगर कोई किसी को कोई भी मसला हो, किसी क्वेश्चन का, किसी MCQs का मसला हो, तो मुझसे क्या कर सकता है, डिस्कस कर सकता है। अब हम अगले 2 क्वेश्चन करते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर क्या करते हैं 15 को डिस्कस करते हैं। तो 15 में क्या है, लेफ्ट हैंड साइड लेंगे, लेफ्ट हैंड साइड। तो क्या है लेफ्ट हैंड साइड में, लेफ्ट हैंड साइड में 2 tan थीटा है डिवाइडेड बाई क्या है 1 प्लस tan स्क्वायर थीटा है। तो ये भी आप फार्मूला काफी दफा पढ़ चुके हैं कि सेकेंड स्क्वायर थीटा जो होता है ना, वो 1 प्लस tan स्क्वायर थीटा के इक्वल होता है। सेकेंड स्क्वायर थीटा क्या होता है 1 प्लस tan स्क्वायर थीटा। तो ये देखें 1 प्लस tan स्क्वायर थीटा की जगह क्या पुट कर दें सेकेंड स्क्वायर। ये 2 tan थीटा वैसे, और ये क्या बन जाएगा सेकेंड स्क्वायर थीटा। अब सेकेंड स्क्वायर जब ऊपर जाएगा, ये 2 tan थीटा वैसे, सेकेंड स्क्वायर ये cos का रेसिप्रोकल है, किसका है cos का। जब ऊपर जाएगा तो ये क्या बन जाएगा cos स्क्वायर थीटा, यानी सेकेंड जब ऊपर जाएगा। अब ये 2 tan को लिख सकते हैं sin थीटा ओवर cos थीटा, और ये वाला cos स्क्वायर थीटा वैसे। तो एक cos से एक cos, ऊपर स्क्वायर है नीचे एक cos है, एक कट जाएगा, तो आपके पास ये क्या आ जाएगा, ये वाला 2 और ये वाला sin थीटा, और ये एक कट गया तो एक रह जाएगा cos थीटा। यही हमारी क्या है राइट हैंड साइड है। तो ये प्रूफ हो गया, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन। अब हम 20 और 23 हम क्या करते हैं डिस्कस करते हैं। एक्सरसाइज 9.4 का क्वेश्चन नंबर 20 शॉर्ट क्वेश्चन के लिए हम क्या करते हैं डिस्कस करते हैं। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है। तो लेफ्ट हैंड साइड है, आप लेफ्ट लें या राइट लें आप कोई बना सकते हैं, लेकिन ये इसमें आप क्या लें लेफ्ट हैंड साइड। लेफ्ट हैंड साइड क्या है साइन क्यूब थीटा और माइनस कॉस क्यूब थीटा। तो एक फार्मूला है क्यूब का, ए क्यूब माइनस बी क्यूब, ये होता है ए माइनस बी इंटू, ये अगर यानी जो जिसका क्यूब होता है ए माइनस बी, ए स्क्वायर अगर यहाँ पे माइनस हो तो प्लस बना देते हैं ए प्लस बी स्क्वायर, यानी इन दोनों को मल्टीपल कर देना है और अलग अलग स्क्वायर भी ले लेना है। अगर यही फार्मूला हो और प्लस हो दरमियान में, तो हम लिखते हैं ए प्लस बी और ए स्क्वायर, और यहाँ पे माइनस आ जाएगा ए माइनस बी और प्लस बी स्क्वायर, ये फर्क है। अब ये क्यूब है, यहाँ साइन थीटा आप ए को समझिए और कॉस थीटा बी को समझिए। तो क्या बन जाएगा साइन थीटा माइनस क्या बन जाएगा कॉस थीटा, और अब ए स्क्वायर है यानी साइन का स्क्वायर, साइन स्क्वायर थीटा। फिर क्या है, फिर अगर यहाँ पे माइनस है तो प्लस, इन दोनों को मल्टीपल कर देना है साइन और कॉस को, साइन थीटा प्लस के और इंटू कॉस थीटा, और प्लस ये दूसरी का स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा, कॉस स्क्वायर थीटा। तो ये साइन, अब ये वाला वैसे आ जाएगा ना साइन थीटा माइनस कॉस थीटा। तो बेटा देखें ये वाला साइन स्क्वायर प्लस कॉस स्क्वायर ये 1 के इक्वल आ जाएगा, साइन स्क्वायर प्लस कॉस स्क्वायर किसके इक्वल 1 के इक्वल, और ये वाला साइन थीटा और कॉस थीटा वैसे आ जाएगा। यही हमारी क्या होगी राइट हैंड साइड, यही आपने प्रूफ करना था। ये देखें साइन थीटा माइनस कॉस थीटा, बस ये देखें साइन स्क्वायर प्लस कॉस स्क्वायर किसके इक्वल है 1 के इक्वल है। अब ये भी शॉर्ट क्वेश्चन है, पेपर में आ सकता है। इसकी भी हमने क्या करनी है लेफ्ट हैंड साइड लेंगे ना, इसमें टेन मौजूद है ना गॉड, तो बड़ी साइड ये वाली लेंगे। लेफ्ट हैंड साइड क्या है 1/1 प्लस क्या है साइन थीटा और प्लस 1/1 माइनस साइन थीटा। तो क्या आ जाएगा इसमें ये दोनों एलसीएम में आ जाएंगे, 1 प्लस साइन थीटा भी और 1 माइनस साइन थीटा भी आ जाएगा। ये दोनों एलसीएम में, ये भी एलसीएम में ये भी एलसीएम में, ये कट जाएगा 1 माइनस क्या है साइन थीटा आ जाएगा, प्लस ये माइनस कट जाएगा
اور یہ 1 پلس کیا بن جائے گا سائن تھیٹا. بات پہ سمجھ آئی ہوگی. یہ بھی LCM میں یہ بھی LCM میں. یہ پلس والا کٹ جائے گا تو مائنس والا آ جائے گا, پلس آ جائے گا, اور یہ مائنس والا کٹ جائے گا تو یہ پلس والا آ جائے گا. یہ مائنس اور یہ پلس کٹ جائے گا, ایک اور ایک نہ بن جائے گا 2 ڈیوائڈیڈ بائی یہ اور یہ سیم ہے, یہ اور یہ سیم ہے, ایک نے پلس ہے ایک نے مائنس ہے, تو کیا بن جائے گا اے اسکوئر مائنس بی اسکوئر. تو یہ 1 مائنس کیا بن جائے گا سائن اسکوئر تھیٹا. تو یہ 1 مائنس سائن اسکوئر تھیٹا بہت ہی مشہور فارمولہ ہے کہ کاس اسکوئر تھیٹا کے اکول ہے. تو جب کاس اوپر جائے گا, میں نے آپ کو بتایا سائن جب اوپر جاتا ہے نا تو اپنے ریسیپروکل کے ایکول بن جاتا ہے. جب کاز اوپر جائے گا نا, کاز تو کاس اسکوئر ہے, اوپر جائے گا تو اپنے ریسیپروکل کے ایکول تو سیکنڈ اسکوئر تھیٹا. یہ ہماری کیا آ جائے گی رائٹ ہینڈ سائڈ. تو بیٹا یہ ہم نے کتنے 1 2 3 4 5 ہم نے شارٹ کوسچن 7 ہم نے ڈسکس کرنے تھے. ایگزامپل نمبر 2 اور ایگزامپل نمبر 4 آپ نے خود ٹرائی کرنی ہے. اگر کسی کو مسئلہ ہو تو مجھے کمنٹ میں بتا دے گا, میں دوبارہ اس کی ویڈیو بنا کے آپ کو سینڈ کر دوں گا, ٹھیک ہے. لیکن ایگزامپل نمبر 2 اور ایگزامپل نمبر 4 آپ کا ہوم ورک ہے. اور اگر آپ فرسٹ ایئر میتھ میں اچھے مارکس لینا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے, فرسٹ ایئر میں یا 9th 10th میں یا سیکنڈ ایئر میں, خاص طور فرسٹ ایئر, یہ فرسٹ ایئر کا لیکچر تھا, تو فرسٹ ایئر میں اچھے مارکس آپ لینا چاہتے ہیں تو لازمی میرے یوٹیوب چینل بہادر میتھ پہ یہ پوری AP سیریز ہم نے بنائی ہے, جس میں کتنے 90 لانگ کوسچن اور 200 شارٹ کوسچن ہم کیا کریں گے ڈسکس کریں گے, اور انہی میں سے پیپر آئے گا 90 لانگ میں اور 200 شارٹ کوسچن میں. تو یہ بہادر میتھ ہے, بہادر میتھ, ٹھیک ہے, یوٹیوب چینل کا نام. تو وہاں جا کے علیحدہ پلے لسٹ بنی ہے, لانگ کوسچن فرسٹ ایئر علیحدہ اور شارٹ کوسچن 200 شارٹ کوسچن علیحدہ. تو آپ جا کے وہاں پہ دیکھ سکتے ہیں, اور کوئی بھی ایشو میتھ کے ریلیٹڈ کسی کو کہیں پہ مسئلہ ہو تو وہ مجھ سے کیا کر سکتے ہیں, واٹس ایپ پہ کنٹیکٹ کر سکتے ہیں, یا مجھے جس طرح آپ کنٹیکٹ کرنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں, اور میں آپ کو آرام سکون سے ڈیٹیل سے آپ کو چیز کلیئر کرواؤں گا. انشاءاللہ آپ نیکسٹ لیکچر میں ملتے ہیں. اگر میری ویڈیو پسند ہے تو لازمی آپ کیا کریں, چینل کو کیا کریں سبسکرائب کریں. اور السلام علیکم. آج ہمارا شارٹ کا 3rd لیکچر ہے. تو شارٹ ہم اسی طرح ہم نے 200 شارٹ کویسچن کرنے ہیں جو پاسٹ پیپر میں آنی ہے. تو آج ہمارا جو ٹاپک ہے وہ 9.3 کے کویسچن نمبر 1 ہے. اس کے 4 پارٹ ہیں اور ویری امپورٹنٹ شارٹ کویسچن. آج والا جو ٹاپک ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ شارٹ کویسچن فار آل پنجاب بورڈ. تو یہ سمجھنے کے لیے اس ٹیبل کا آپ کو پتہ ہو, تو پہلے بھی آپ کو پتہ ہوگا, نہیں پتہ تو دوبارہ دیکھ لے. یہ ہے تھیٹا, یعنی 30 ڈگری 60 ڈگری اور 45 ڈگری. سائن اور کاز 30 اور 60 پہ نا ایک دوسرے کے ریسیپروکل ہوتے ہیں, یعنی سائن 30 پہ 1/2 ہے تو کاز 60 پہ 1/2 ہے. یہ دیکھیں کراس, اور سائن 60 پہ √3/2 ہے نا, تو کاز 30 پہ √3/2 ہے. اور 45 پہ دونوں سیم ہے, یہ 1/√, اور 1/√. یعنی جو سائن اور کاز یہ 30 اور 60 میں ایک دوسرے کے ریسیپروکل ہے, اور 45 میں دونوں کیا ہیں سیم. تو ٹین تھیٹا کیا ہوتا ہے, وہ ہوتا ہے سائن تھیٹا اور کاز تھیٹا. تو سائن اور کاز کی ویلیو رکھیں گے, 2 سے 2 کٹ جائے گا تو 1/√3 آ جائے گا. اسی طرح یہ 2 سے 2 کٹ جائے گا تو √3 آ جائے گا. یہ دونوں سیم ہیں تو کٹ کے 1 آ جائے گا. تو یہ ٹیبل بیٹا سب بچوں کو آنا چاہیے, تبھی جا کے آپ کیا کریں گے آگے آپ انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں ٹریگنومیٹری کا. تو یہ ٹیبل آپ کو اچھی طریقے سے آپ نے بار بار پریکٹس کر لینی ہے. اب دیکھتے ہیں, اب ہم کویسچن کرتے ہیں, تو ہم دونوں سائڈ کو حل کرتے ہیں اس کویسچن میں. تو سائن 60 بیٹا, سائن جو 60 ہے نا وہ √3/2 ہے, √3/2 یہ آ جائے گا. اور کاز 30 پہ وہ کیا ہے √3/2. ابھی میں نے آپ کو بتایا ہے جو سائن 60 پہ ویلیو ہوگی نا وہی کاز 30 پہ ہوگی, اور جو کاز 60 پہ ہوگی وہی سائن 30, ایک دوسرے کے ریسیپروکل ہے. مائنس اب کاز 60 وہ 1/2 ہے, تو یہاں بھی دیکھ سکتے ہیں, آپ کو یاد بھی ہونا کہ کاز 60 تو 1/2 ہے, اور سائن 30 تو وہ بھی 1/2 ہے. تو یہ لیفٹ ہینڈ سائڈ
اور سائن 30 رائٹ سائڈ پہ کتنا ہے, سائن 30 وہ بھی 1/2 ہے. تو اب کی سائڈ کا آنسر بھی 1 کیا آنا چاہیے, 2 آنا چاہیے. تو √3 اور √3 یہ 3 × 3 9 کا انڈروٹ, 9 کا انڈروٹ بن جائے گا, اور یہ بن جائے گا 2 کیا بن جائے گا, 4 بن جائے گا. مینس یہ 1 کیا بن جائے گا 4, اور از اکول ٹو 1/2. یہ ویسے چلتا آئے گا. 9 کا انڈروٹ بیٹا کتنا ہوتا ہے, √3. 9 کا انڈروٹ کتنا ہوتا ہے 3 یہ 4 ویسے آ جائے گا, مینس 1/4 از اکول ٹو 1/2. تو ایلسیم کیا آ جائے گا 4, 4 سے 4 کٹ جائے گا, 3 - 1 از اکول ٹو 1/2. 3 میں سے ایک گیا تو یہ 1 2 کیا بن جائے گا 4 بن جائے گا, اور 1/2. تو 2 1 اور 2 تو یہ 1/2 از اکول ٹو 1/2. تو ہینس پرووڈ ہو گیا, ہینس پروف لیفٹ ہینڈ سائڈ از اکول ٹو رائٹ ہینڈ سائڈ. یہ کلیئر ہو گیا مان. اب ہم یہ بھی ہم 9.3 کا ہے, کویسچن نمبر 1 کا سیکنڈ پارٹ, اور ویری ویری امپورٹنٹ شارٹ کویسچن, ویری ویری امپورٹنٹ شارٹ کویسچن. ٹھیک ہے, فرسٹ ایئر میتھ کا ویری ویری امپورٹنٹ شارٹ کویسچن. تو یہ ہم نے لیفٹ ہینڈ سائڈ لینی ہے اور رائٹ اس کی کیا کر دینی ہے, بنا دینی ہے. تو بیٹا یہ آل بورڈ جتنے بھی ہیں اس کے لیے ویری ویری امپورٹنٹ شارٹ کویسچن لازمی پیپر میں آئے گا. تو لیفٹ ہینڈ سائڈ دیکھیں, لیفٹ ہینڈ سائڈ ہم لیں گے, وہ کتنی ہے 2 سائن 45 ڈگری پلس 1/2 کوسیکینٹ 45 ڈگری. تو ہم نے یہ √3/2 کیا کرنا ہے, پروف کرنا ہے. تو یہ 2 ویسے سائن 45 وہ ہوتا ہے 1/√2, اور یہ والا پلس ویسے اور 1/2 ویسے. اچھا یہ دیکھیں کوسیکینٹ 45 تو یہ تو اس میں موجود نہیں ہے, ہمارے پاس سائن کاسٹین ہے. تو کوسیکینٹ کس کا الٹ ہے, سائن کا الٹ ہے. کوسیکینٹ کس کا الٹ ہے, سائن. تو سائن 45 پہ کتنا ہے 1/√. تو کوسیکینٹ کو الٹا دیں گے تو وہ بن جائے گا √2 بن جائے گا. جو کوسیکینٹ سائن کی 45 والی ویلیو کو ہم نے کیا کر دینا ہے, ریسیپروکل کو الٹا دینا ہے. اب یہ 2 1 یہ بن جائے گا 2 کا انڈروٹ, اور یہ 2√2 یہ آئی. اب ایلسیم کیا آ جائے گا, 2 بھی آ جائے گا, √2 بھی آ جائے گا. تو √2 سے √2 کیا ہو جائے گا, کٹ جائے گا, 2 کیا بن جائے گا 4 بن جائے گا. تو 2 سے 2 کیا ہو جائے گا, 2 سے 2 کیا ہو جائے گا, کٹ جائے گا. یہ √2 اور √2 یہ دیکھیں, √2 بھی ایلسیم میں آ جائے گا, 2 بھی ایلسیم میں آ جائے گا. √2 کیا ہو جائے گا, کٹ جائے گا, اور 2 4 اس طرح 2 کٹ جائے گا. یہ √2 اور √2, تو √2 ملٹیپل √2 جو ہوتا ہے نا وہ √4 بن جاتا ہے, اور √4 کس کے ایکول ہوتا ہے, 2 کے ایکول. اس کی ویلیو کتنی آ جائے گی, 2 بن جائے گی. 4 اور 2 کیا بن جائے گا, 6/2 کا انڈروٹ. تو یہ کیا بن جائے گا 2 3 2 1 2 تو 2 3 اور √2. یہ ہماری کیا آ جائے گی, یہی ہماری رائٹ ہینڈ سائڈ پر ہینڈس پرووڈ ویریفائی ہو گیا. اور ویری ویری امپورٹنٹ شارٹ کویسچن. تو بیٹا آج کا لیکچر شارٹ کویسچن کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. جتنے بھی ہم شارٹ کویسچن آج ڈسکس کریں گے یہ تو بے حد ہی امپورٹنٹ ہے بورڈ پیپر کے لیے. تو 7 شارٹ کویسچن ہم نے ڈسکس کرنے ہیں, 2 ہم نے کر لی ہیں, تیسرا شارٹ کویسچن ہم کیا کرنے جا رہے ہیں, یہ ہم پڑھنے جا رہے ہیں. تو یہ بہت زیادہ ہی امپورٹنٹ ہے. اب دیکھیں, آپ سب سے پہلے نا اس کو ڈگری میں چینج کریں. یا آپ پہلے تو اس کی لیفٹ ہینڈ سائڈ لیں گے نا, لیفٹ ہینڈ سائڈ کیا آ جائے گی, لیفٹ ہینڈ سائڈ آ جائے گی آپ کا سائن اسکوائر کیا بن جائے گا π/6, اور سائن اسکوائر π/3, اور ٹین اسکوائر π/4. ہم نے اس کو حل کرنا ہے, لیفٹ سائڈ کو لے کے چلنا ہے, اور آنسر ہمارا کیا آنا چاہیے, 2 آنا چاہیے. تو یہ آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ پائی کی جو ویلیو ہوتی ہے وہ 180 ہوتی ہے. 180 ڈیوائیڈیڈ بائی 6 کریں گے نا تو وہ کتنا بن جائے گا, وہ بن جائے گا 30 ڈگری. کیا بن جائے گا 30 ڈگری. اس کے بعد آ جائے گا, جب اس کو 3 پہ ڈیوائیڈ کریں گے نا 180 کو, تو کیا بن جائے گا, وہ بن جائے گا آپ کے پاس 60 ڈگری. ٹھیک ہے,
اور جب اس کو کیا کریں گے تو یہ بن جائے گا 45 ڈگری. 45 ڈگری. سب سے پہلے بیٹا آپ نے کیا کیا ہے, اس کو ڈگری میں چینج کیا ہے, اس کو ڈگری میں چینج, اس کو ڈگری, یعنی یہ 180 کو 6 پہ ڈیوائڈ, 180 کو 3 پہ ڈیوائڈ, اور اب یہ اس شکل میں آپ کا آ گیا. تو سائن 30 سکیئر کو نہیں دیکھنا, سکیئر ویسے لکھ لینا ہے. سائن 30 وہ ہے 1/2, تو 1/2 کا سکیئر, یہ اوپر سکیئر اوپر آ جائے گا. اور سائن 60 کتنا ہے, √3/2, √3/2 کا سکیئر بن جائے گا. اور tan 45 ہے 1, اس 1 کا سکیئر, tan 45 1 ہے نا, یہ دیکھیے, تو اوپر سکیئر ویسے آ جائے گا. تو یہ 1 کیا بن جائے گا, 4 بن جائے گا, اور پلس یہ کیا بن جائے گا, یہ √3 بن جائے گا, اور یہ 2 کا سکیئر کیا بن جائے گا, 4, اور پلس 1 کا سکیئر 1. اب ایلسیم کیا آ جائے گا, 4 سے 4 کٹ جائے گا, 4 سے 4 کٹ جائے گا, اور 1 4 تو 4 آ جائے گا. تو کتنا بن جائے گا, 4 اور 3 7 اور 1 8. ٹھیک ہے, تو 8 ڈیوائڈیڈ بائی کیا بن جائے گا, 4, کیا آنسر آ جائے گا 2. تو یہی ہماری کیا ہے, رائٹ ہینڈ سائڈ تھی یہ والی. تو ہینس پروف لیفٹ ہینڈ سائڈ از اکول ٹو رائٹ ہینڈ سائڈ. اور بیٹا یہ ویری امپورٹنٹ شارٹ کویسچن آج کے لیکچر میں ہم ڈسکس کر رہے ہیں. بیٹا آج کا ہم سیو کویسچن ڈسکس کر رہے ہیں, اور یہ آج میں نے آپ کو بتایا کہ ساری ویڈیو, یہ جو سارے آج کے لیکچر ہیں 7 کویسچن, یہ ویری امپورٹنٹ ہے. تو بیٹا اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے آپ سبسکرائب کر لیں, اگر آپ کو کچھ سمجھ آ رہی ہے تو انشاءاللہ میں نے آپ کو کہا ہے کہ 1 منتھ میں آپ کو کلیئر کرواؤں گا, اور میرا چیلنج ہے کہ انشاءاللہ اسی میں سے آپ کا پیپر آئے گا سارے کا سارا, شارٹ کویسچن اور لانگ کویسچن. اب دیکھیں ہم لیفٹ ہینڈ سائڈ لیتے ہیں, لیفٹ ہینڈ سائڈ. تو لیفٹ ہینڈ سائڈ میں بیٹا کیا ہے کہ سائن سکیئر پائی بائی کیا ہے 6 ہے, ریشو سائن سکیئر کیا ہے پائی بائی 4 ہے, اور ریشو کیا ہے سائن سکیئر پائی بائی کتنا ہے 3 ہے, اور ریشو سائن سکیئر پائی بائی کتنا ہے 2 ہے. تو اب دیکھیں بھائی نا, میں نے ابھی آپ نے بتایا کہ پائی کی ویلیو ہوتی ہے 180 جب اینگل کی بات کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ کیا بن جائے گا, سائن سکیئر 30 ڈگری بن جائے گا, اور یہ سائن سکیئر 45 ڈگری بن جائے گا, کیونکہ 4 پہ ڈیوائڈ کریں گے. جب سائن سکیئر یہ بن جائے گا کتنا 60 بن جائے گا, اور یہ بن جائے گا سائن سکیئر 2 پہ ڈیوائڈ کریں گے 180 کو تو 90 بن جائے. اب جو سائن 30 ہوتا ہے نا, سائن 30 یہ ریشو کی علامت یہ ویسے آ جائے گی. سائن 30 ہوتا ہے 1/2, یہ آپ کا لکھا ہوا بھی ہے کہ سائن 30 1/2 ہوتا ہے. ریشو سکیئر اوپر آ جائے گا, اگر کیوب ہوتا تو کیوب اوپر آ جاتا, اور سائن 40 وہ ہے 1/√2 ہے, اور سائن 60 کی ہے √3/9, سائن 60 √3/2 کا کیا ہے سکیئر, اور سائن 91 کا سکیئر. سائن 90 کی ویلیو ہے 1, یہاں پہ نہیں لکھی ہوئی لیکن کیلکولیٹر پہ ڈائریکٹ آ جائے گی. اب کیا بن جائے گا 1/4 اور 1/2, اور یہ 3/4, اور 1 کا سکیئر 1. اب بیٹا یہاں پہ ایک کنسیپٹ ہے ریشو کا. اگر کوئی 3 بھائی ہوں اور ان کی زمین فرض کریں 4 ایکڑ ہو, ہر بندے کی 4 ایکڑ ہو, تو اگر کچھ دن بعد یا کچھ ٹائم بعد ان کو کوئی اور زمین ملتی ہے 2 ایکڑ یا 4 ایکڑ یا 5 ایکڑ, ٹھیک ہے, تو وہ اگر ساروں کو برابر ملتی ہے نا تو ریشو میں کوئی فرق نہیں آئے گا. ٹھیک ہے, جس طرح کوئی بھی ریشو میں فرق نہیں آئے گا. تو ریشو میں یہ پراپرٹی ہے کہ ریشو کو کسی چیز سے ملٹیپل کر دیں یا ڈیوائڈ کر دیں, کوئی فرق نہیں پڑتا. یعنی ہر ریشو کو جتنے, جیسا یہاں پہ نا 1 2 3 4 ریشو ہیں, ان چاروں ریشو کو کسی نمبر سے ملٹیپل کر دیں یا ڈیوائڈ کر دیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا. تو ہم کیا کرتے ہیں, ہم اس چیز کو پروف کرنے کے لیے ہم 4 سے کیا کر دیتے ہیں, ملٹیپل کر دیتے ہیں. تو 1/4 ملٹیپل 4, ہر ریشو کو کتنے سے 4 سے ملٹیپل کر دیتے ہیں, 3/4, اور یہ 4 1 ملٹیپل 4, کوئی فرق ریشو میں کوئی فرق نہیں پڑتا.
تو 4 سے 4 یہ کٹ جائے گا 1 آئے گا, یہ 2 کیا بن جائے گا 2 بن جائے گا. یہ دیکھیں 4 سے 4 کٹ گیا 1, اور یہ والی ریشو 2 1 2 2 4, اور یہ والی ریشو 4 سے 4 کٹ جائے گا تو 3, تو 4 1 4. یہی ہماری کیا ہے رائٹ ہینڈ سائڈ ہے. سی آپ کا کیا ہوئی پروفڈ ہو گیا, لیفٹ ہینڈ سائڈ از اکول ٹو رائٹ ہینڈ سائڈ. 9.3 اور کوسچن نمبر 2, اور آج کا ہمارا 5واں شارٹ کوسچن, تو اس کو ہم ڈسکس کرتے ہیں. تو اس کے 2 طریقے ہیں. اگر آپ نے چیپٹر 10 پڑھا ہوا ہے تو اس کے مطابق بھی کر لیتے ہیں. اگر آپ نے چیپٹر 10 نہیں پڑھا, تو اگر آپ نے چیپٹر 10 پڑھا ہوا ہے تو بیٹا دیکھیں یہ جو فارمولا ہے نا, یہ والا, یہ کیا ہے, یہ ہے tan الفا مائنس بیٹا کا. کیا ہے tan الفا مائنس بیٹا, یعنی پائی بائی 3 مائنس پائی بائی 6. بات کی سمجھ آ گئی ہوگی. یہ جو ہے tan یہ الفا مائنس بیٹا کا فارمولا ہے یہ والا. تو کیا بن جائے گا tan پائی بائی 3 کیا ہوتا ہے, یہ 180/3, تو یہ کتنا ہے, یہ 60 ہے, اور یہ کتنا ہے, یہ 30 ڈگری ہے. تو کیا بن جائے گا tan 60 میں سے 30 گیا تو 30 بچ جائے گا. اور tan 30 کس کے ایکول ہے, tan 30 کس کے ایکول ہے 1/√3. یہ ہمارا آنسر آ جائے گا. امپورٹنٹ سمپل سا شارٹ کوسچن ہے, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں tan الفا مائنس بیٹا والا فارمولا ہے. tan الفا مائنس بیٹا کس کے ایکول تھا, tan الفا مائنس tan بیٹا ڈیوائڈیڈ بائی 1 پلس tan الفا tan بیٹا. تو یہ والا فارمولا ہم نے لگا کے, اور یہ آج کا ہم 6 کوسچن ڈسکس کریں گے. 9.3 اور کوسچن نمبر 4, فائنڈ ایکس ایف کیا ہے کہ یہ آپ کے پاس ایکویشن گیون ہے, اور ویری ویری امپورٹنٹ شارٹ کوسچن, ویری ویری امپورٹنٹ شارٹ کوسچن ہے کہ یہ ایکویشن ہے, اس میں ایکس آپ نے کیا کرنا ہے فائنڈ کرنا ہے. تو بیٹا دیکھیں tan 45 کتنا ہے, یہ 1 ہے, تو کیا بن جائے گا 1 کا اسکوائر مینس cos 60 1/2 ہے, تو 1/2 کا کیا بن جائے گا اسکوائر ایکس. اور sin 45 کتنا ہے 1/√2 کیا ہے 2 ہے, اور cos 45 وہ بھی 1/√2 ہے, اور tan 60 جو ہے نا وہ √3 ہے. یہ سارے آج کا لیکچر پورا سمجھنے کے لیے یہ ٹیبل آپ کو جتنا اچھے سے آتا ہوگا آپ آرام سکون سے کوسچن حل کر لیں گے. 1 کا اسکوائر کیا ہوتا ہے 1 کا اسکوائر کیا بن جائے گا 4 بن جائے گا ایکس, اور یہ بن جائے گا √3, ان ساروں سے ملٹیپل ہوگا تو √3 بن جائے گا. تو یہ 2 اور 4 کا √4 کتنا آتا ہے 2 آتا ہے. اب اسی طرح اس کا ایلسیم 4 آ جائے گا, 4 - 1 از اکول ٹو ایکس √3/2. تو 4 میں سے 1 گیا تو کتنے بچیں گے 3/4. اچھا ہم نے ایکس معلوم کرنا ہے, تو یہ √3/2 جب اس سائڈ پہ آئے گا نا تو یہ الٹ جائے گا, یہ 2/√3 بن جائے گا, یعنی یہ √3 نیچے آئے گا اور 2 کیا آ جائے گا اوپر ہی نہیں الٹ جائے گا. جو ملٹیپل ہوگا وہ ڈیوائڈ ہو جائے گا, جو ڈیوائڈ ہو رہا ہے وہ ملٹیپل ہو جائے گا. تو اچھا نا میں آپ کو بتا دوں کہ ایکس کو یہ لکھ سکتے ہیں, اگر ایکس آپ کے پاس ہے نا اس کو 2 دفعہ √, کی فارم میں لکھا جا سکتا ہے. اگر 5 ہے تو اس کو ہم لکھ سکتے ہیں 5 کا √, اور 5 کا √. اسی طرح 3 ہے نا, ہم اس کو لکھ سکتے ہیں √3 اور √3, یعنی 2 دفعہ اسکوائر روٹ میں آپ لکھ سکتے ہیں. یہ اس 3 کو یہ والا, یہ دیکھیں 2 1 اور 2 اور 2 کیا بن جائے گا 4, اور یہ والا جو √3 ہے اس کو ہم لکھ سکتے ہیں √3 اور √3 ڈیوائڈیڈ بائی 2 1 اور 2, تو 2 یہ تو 2 آ جائے گا, 2 1 اور 2 اور 2 4, اور یہ والا √3 بیک. تو یہ 3 سے 3 کیا ہو جائے گا کٹ جائے گا, اور √3 بائی کیا بن جائے گا یہ 2, اور یہ ایکس کی ویلیو آپ کے پاس آ جائے گی. تو یہ ویری ویری امپورٹنٹ شارٹ کوسچن ہے آپ دس چیپٹر, اور یہ ہمارا چھٹا شارٹ کوسچن تھا کہ آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ کے اچھے مارکس آئیں تو یہ 90 کوسچن ہے, ڈیلی کے 3 کریں اور سافٹ شارٹ 5 شارٹ آپ بے شک 2 مہینے میں اس کو لے جائیں, ٹھیک ہے. تو آپ کی تیاری بہت اچھے طریقے سے, اور وہ بھی بالکل فری آپ کی تیاری ہو جائے گی بورڈ پیپر کے مطابق.
اوکے اللہ حافظ، پھر انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم کیا کرتے ہیں ملتے ہیں۔ السلام علیکم اسٹوڈنٹ، آج جو ہم کویسچن ڈسکس کریں گے 9.2 کے کریں گے، اس کے جتنے امپورٹنٹ شارٹ کویسچن ہیں اور جتنے لانگ کویسچن ہیں، تو ان چاہے شارٹ کویسچن ہیں چاہے لانگ کویسچن، ان کو سمجھنے کے لیے نا ہم تھوڑا سا اس کا بیک گراؤنڈ اس ایکسرسائز کا پڑھیں گے کہ اس ایکسرسائز میں پہلے آپ کو پتہ کیا ہونا چاہیے۔ تو آج تو اس میں نا آپ کے پاس میں نے پہلے بتا رکھا ہے کہ 6 ٹریگنومیٹرک ریشو ہیں، ایک ہے سائن تھیٹا، اس کا الٹ ہے کوسیکینٹ تھیٹا، ہم پوری پراپر پڑھ کے آ چکے ہیں۔ کاس تھیٹا ہے اور اس کا الٹ کیا ہے سیکنڈ تھیٹا، اسی طرح ٹین تھیٹا ہے اور اس کا الٹ کاٹ تھیٹا، یہ پیئر ہے 1 2 3، یہ 6 ٹریگنومیٹرک ریشو ہیں، کتنی 6۔ اب اس کا نا ایکس وائی پلین پہ تھوڑی سی بات کرتے ہیں، ایکس وائی پلین میں اس کا کیا رول ہے۔ تو یہ بیٹا یہ ہوتا ہے ایکس وائی پلین، یہ ہوتا ہے ایکس پازیٹیو اور یہ ایکس نیگیٹیو اور یہ وائی پازیٹیو اور یہ وائی نیگیٹیو۔ تو یہ دیکھیں 1 2 3 4 یہ 4 پارٹس میں تبدیل ہوئی پڑی ہے، اس کو ایکس وائی پلین کہتے ہیں یا کوآرڈینیٹ سسٹم بھی کہتے ہیں۔ لیکن اس میں کیا ہوگا کہ یہ اس کو کہتے ہیں فرسٹ کوآرڈ، کیا کہتے ہیں فرسٹ کوآرڈ، اور یہ کیا ہوتا ہے سیکنڈ کوآرڈ، اور یہ کیا ہوتا ہے تھرڈ کوآرڈ، اور یہ فورتھ کوآرڈ ہوتا ہے۔ 9.4 کے ہم نے کویسچن ڈسکس کرنے ہیں، لیکن 9.2 کے ہم نے کیا کرنے ہیں کویسچن ڈسکس کرنے ہیں، لیکن یہ چیزیں آپ کو سمجھنی بہت ضروری ہے۔ اب دیکھیں ان 6 ٹریگنومیٹرک ریشو نا، ان کا یہاں پہ کیا رول ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں ایک اور میں دوبارہ سے اس کو بناتا ہوں، یہ ہے یہ ایکس پازیٹیو، یہ ایکس نیگیٹیو اور یہ وائی پازیٹیو اور یہ وائی نیگیٹیو۔ تو بیٹا دیکھیں سائن کوسیکینٹ کاس سیکنڈ ٹین کاٹ ہے، ان 6 ٹریگنومیٹرک ریشو جو ہیں ان کا کیا رول ہے، فرسٹ کوارڈینٹ میں یہ کیا ہے، سیکنڈ میں، تھرڈ میں یا فورتھ میں۔ تو بیٹا سائن تھیٹا ہو یا کوئی بھی ٹریگنومیٹرک ریشو ہو تو وہ 2 کوارڈینٹ میں پازیٹیو ہوتی ہیں اور 2 میں نیگیٹیو ہوتی ہیں۔ ہر ٹریگنومیٹرک ریشو جو ہوتی ہے 2 میں پازیٹیو اور 2 میں نیگیٹیو۔ ایک لفظ ہم پڑھیں گے ایسٹک، ایسٹک، تو اے پہلے آ رہا ہے تو اے پہلے لکھیں پہلے کوارڈ میں، ایس جو ہے وہ سیکنڈ کوارڈ میں، سیکنڈ آ رہا ہے نا سیکنڈ، اس میں آپ سیکنڈ یہاں پہ سیکنڈ لکھ لیں۔ یہ تھرڈ ہے تو یہاں پہ تھرڈ، یعنی آپ یہ تھرڈ لیٹر لکھا ہوا ہے نا تو یہاں بھی تھرڈ لکھ لیں اور یہ فورتھ لکھ لیں۔ تو یہاں پہ آل پازیٹیو ہوگی، آل پازیٹیو، جتنی ٹریگنومیٹرک ریشو بیٹا ہے نا، سائن ہے، کاز ہے، کوسیکینٹ ہے، سیکنڈ ہے، وہ ساری کے ساری کیا ہوں گی پازیٹیو۔ اور اس میں کیا ہوگا سائن پازیٹیو ہوگا اور اس کا ریسیپروکل بھی پازیٹیو ہوگا، یعنی کوسیکینٹ بھی پازیٹیو، اور یہ ٹی سے مراد ہوگا ٹین، یہاں پہ ٹین پازیٹیو ہوگا اور یہاں سی سے مراد کیا ہوگا کاز پازیٹیو ہوگا۔ تو بیٹا دیکھیں 6 ٹریگنومیٹرک ریشو ہیں، پہلے میں آل پازیٹیو، دوسرے میں سائن پازیٹیو، تیسرے میں ٹین پازیٹیو، چوتھے میں کاز پازیٹیو۔ اب ہم کیا کرتے ہیں کویسچن کیا کرتے ہیں ڈسکس کرتے ہیں۔ یہ سمپل یہ چیزیں آپ کو پتہ ہونی چاہیے کہ ٹین جو پازیٹیو ہوتی ہے وہ تھرڈ اور پہلے میں ہوتی ہے، کاز وہ چوتھے اور پہلے میں ہوتی ہے، اور سائن سیکنڈ اور فرسٹ کوارٹر میں کیا ہوتا ہے پازیٹیو ہوتا ہے۔ تو یہ ہے ایسٹک فارمولا، یہ ایسٹک ہم ایک ٹیکنیک لگاتے ہیں کہ آپ کو پتہ ہونے چاہیے کہ ٹریگنومیٹرک ریشو کہاں پہ پازیٹیو ہوتی ہیں اور کہاں پہ نیگیٹیو ہوتی ہیں۔ اب ہم کویسچن کیا کرتے ہیں اس کے شارٹ کویسچن، اور یہ ایم سی کیوز میں بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ ایم سی کیوز میں آ سکتا ہے کویسچن، کہ جو کویسچن نمبر اس کا ہم 3 پڑھیں گے، اور ویری ویری امپورٹنٹ 9.2 کا کویسچن نمبر 3 یہ ایم سی کیوز بھی ہے اور شارٹ کویسچن بھی۔ اچھا آج کا پہلا شارٹ کویسچن دیکھیں کہ کویسچن نمبر 4 ہے، اس کے 4 پارٹ ہیں اور ویری ویری امپورٹنٹ شارٹ کویسچن ہے 9.2 اور کویسچن نمبر 4 اس کا پارٹ نمبر 1 ہے۔ یہ کہتا ہے کہ سائن تھیٹا جو ہے نا وہ 12/13 ہے، 12/13 ہے۔ تو دیکھیں سائن پازیٹیو ہے، آگے کیا کہتا ہے اینڈ دا ٹرمینل آرم
arm of the angle in quad 1. टर्मिनल आर्म ऑफ एंगल इन क्वाड 1 का मतलब है कि आपने पहले क्वाड्रेंट में काम करना है। जो फर्स्ट क्वाड है ना, उसमें आपने काम करना है। उसमें आपने क्या करना है, सारी की सारी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो फाइंड करनी है। ये क्या कहते हैं, फाइंड द रिमेनिंग ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन या ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो, एक ही बात है। अब साइन थीटा है 12/13, बाकी 5 रेशियो आपको बन रही है, वो आपने फाइंड करनी है। साइन थीटा है 12/13। साइन, जब भी साइन गिवन होगा तो पहली ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो आप कॉस फाइंड करेंगे। अगर कॉस गिवन होगा ना तो पहले साइन फाइंड करेंगे। तो साइन थीटा अगर गिवन हो तो ये आप फार्मूला पहले तो आप बता दें। जब सॉल्यूशन में लिखेंगे तो आप क्या करेंगे, आप लिखेंगे the terminal arm lies in quad first। इससे मुराद है आपने पहले क्वाड्रेंट में चलना है, और पहले क्वाड्रेंट में सारी की सारी रेशो क्या है, पॉजिटिव है। अब देखें साइन गिवन है ना, तो पहले कॉस फाइंड करें। क्या करें, कॉस स्क्वायर थीटा आप पढ़ चुके हैं कि ये 1 - साइन स्क्वायर थीटा होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फार्मूला। जब भी साइन अगर आपको गिवन हो ना, तो सबसे पहले आपने कॉस मालूम करना है। अगर कॉस गिवन हो तो पहले साइन फाइंड करना है। तो ये आ जाएगा 1 - साइन किसके इक्वल है, 12/13। ये ऊपर स्क्वायर आ जाएगा। 1 वैसे 12 का स्क्वायर जो होता है 144 होता है, और 13 का स्क्वायर 169। एलसीएम क्या हो जाएगा, 169। यहाँ भी 169, ये 169 से कट जाएगा, 144 आ जाएगा। तो 169 में से 144 निकालें तो कितना बचता है, 25 बचता है। और 169 ये बन जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा। हमने क्या मालूम करना है, कॉस मालूम करना है। तो कॉस थीटा क्या आ जाएगा, दोनों तरफ जब अंडर रूट लेंगे तो ये कट जाएगा, और ये बन जाएगा, चलो लिख लें, ये बन जाएगा अंडर रूट। दोनों साइड पे क्या ले लें, अंडर रूट ले लें। तो कॉस थीटा क्या आ जाएगा, कॉस थीटा बेटा आ जाएगा 25 का 5 आ जाएगा, और साथ प्लस माइनस आ जाएगा, और 169 का क्या बन जाएगा, 13। तो कॉस थीटा क्या बन जाएगा, +-13। जब भी अंडर रूट लेते हैं ना तो साथ प्लस माइनस लिखते हैं। अब देखें भाई, हमने एक लेनी अलामत यहाँ से, या तो प्लस वाली वैल्यू लेनी है कॉस की, या माइनस वाली। तो आप यहाँ से यहाँ देखेंगे, द टर्मिनल आर्म लाइज इन क्वाड 1। तो क्वाड 1 में कॉस क्या है, कॉस पॉजिटिव है, तो ये आप पॉजिटिव वाली लेंगे तो 5/13 आ जाएगा। तो जब आपको साइन और कॉस का पता चल जाए ना, तो सदाबहार फार्मूला वो कौन सा है, कि टेन थीटा वो किसके इक्वल होता है, साइन थीटा ओवर कॉस थीटा। तो टेन थीटा साइन किसके इक्वल है बेटा, साइन है, साइन गिवन था 12/13 है, और कॉस क्या है 5/13। तो टेन थीटा क्या आ जाएगा, 13 से 13 कट जाएगा, 12/5। ये टेन थीटा की वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, तो साइन आपके पास पहले से मौजूद था, आपने कॉस भी मालूम कर लिया, आपने टेन भी मालूम कर लिया। तो हमने ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन या ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो फाइंड करनी थी। तो तरतीब से लिख दे सारों को। साइन थीटा क्या है आपके पास, साइन थीटा पहले से गिवन था, वो कितना था, 12/13। इसका रेसिप्रोकल भी आप फाइंड कर सकते हैं। साइन हो तो कोसिकेंट आप लिख सकते हैं, कोसिकेंट थीटा क्या बन जाएगा, 13/12। इस तरह साइन से क्या है, कॉस थीटा क्या है, कॉस थीटा आपके पास है 5/13। कॉस से सीकेंट थीटा आप क्या करेंगे, वो आप फाइंड कर लेंगे 13/5। कॉस सीकेंट, उसके बाद है टेन थीटा क्या है, टेन थीटा कितना है, वो है 12/12/5। तो टेन से क्या आ जाएगा, कॉस थीटा आ जाएगा कितना, 5/12। अच्छा, ये पेपर में लॉन्ग क्वेश्चन ही बन सकता है, लेकिन शॉर्ट ये काफ़ी दफ़ा पेपर में आ चुका है, तो बेटा आपको आना चाहिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन
یہ 9.2 کا کویسچن نمبر 4 ویری ویری امپورٹنٹ. تو اب ہم کیا کرتے ہیں آگے ایک اور دوسرا کویسچن کرتے ہیں. ہم اب یہاں سے شارٹ ہم یہ چاروں پارٹ آپ نے کرنے ہیں خود 9.4 کے. کسی کو ایشو ہو تو مجھے آپ نے بتانا ہے. یہاں سے میں آپ کو یہاں 2 کویسچن کیا کروں گا ڈسکس کروں گا, ایک یہ اور ایک اگلا انشاءاللہ. اب ہم اس کا دوسرا پارٹ 9.2 کا ایکسرسائز 9.2 کا کویسچن نمبر 4 کا تھرڈ پارٹ ڈسکس کرتے ہیں. تو اس میں ہم نے کام یہی کرنا ہے کہ آپ وہ کہے گا کہ فائنڈ دا ویلیو آف ریمیننگ ٹریگنومیٹرک فنکشن. فائنڈ دا ویلیوز آف ریمیننگ ٹریگنومیٹرک فنکشن, یعنی جو ریمیننگ ٹریگنومیٹرک ریشو آپ نے کیا کرنی ہے, فائنڈ کرنی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ cos تھیٹا ہے -3√3/2 اینڈ دا ٹرمینل آرم آف اینگل از ان کواد 3. تو اس نے 8 ٹریگنومیٹرک ریشو دے رکھی ہے cos تھیٹا والی. ٹھیک ہے, cos تھیٹا والی ٹریگنومیٹرک ریشو دے رکھی ہے, باقی آپ نے فائنڈ کر رہا ہے. ایک اور بھی بات اس نے بتائی ہے کہ آپ کا جو آپ نے تھرڈ کوارڈ میں کام کرنا ہے. تھرڈ کوارڈ میں آپ کو پتا ہونا چاہیے ٹین پازیٹیو ہے اور اس کا ریسیپروکل بھی پازیٹیو ہے گاڈ, باقی سارے نیگیٹیو ہیں. تو یہاں سے پہلے بھی اس نے دے رکھا ہے cos تھیٹا نیگیٹیو ہے, تو سائن بھی یہاں پہ کیا ہے گا, نیگیٹیو ہے گا. صرف ٹین کیا ہوگا, نیگیٹیو ہوگا. تو سب سے پہلے سولوشن میں لکھیں گے آپ یہاں پہ لکھیں گے دا ٹرمینل آرم لائز ان کواد 3. ٹھیک ہے, تو تھرڈ میں ہم نے کام کرنا ہے. تو ابھی میں نے آپ کو بتایا ہے بیٹا جب سائن کا پتہ ہو نا, سائن کا, تو سب سے پہلے کاز معلوم کریں گے. اگر کاز کا پتہ ہو نا تو پہلے سائن فائنڈ کریں گے. تو آپ کیا کریں گے کہ سائن سکوئر جو ہے تھیٹا وہ کیا ہے 1 - cos سکوئر تھیٹا. اگر کاز معلوم کرنا ہوتا تو 1 - سائن سکوئر تھیٹا. اب یہ 1 ویسے کاز کی ویلیو بیٹا کتنا ہے -√3/2 کا سکوئر. اب یہ 1 آ جائے گا مائنس, یہ مائنس کا سکوئر پلس بن جائے گا, √3 کا سکوئر کیا بن جائے گا 3/4. ایلسیم کیا آ جائے گا 4 - 3, 4 میں سے 3 گئے تو 1/4. یہ بن جاتا ہے سائن سکوئر تھیٹا. تو سائن سکوئر اس کا روٹ اور 1/4 کا روٹ یہ آ جائے گا. سائن تھیٹا کیا بن جائے گا +(-1/2) آ جائے گا, کیونکہ 1 کا 1 آ جائے گا, 4 کا کیا آ جائے گا 2, اور یہ ساتھ کیا آ جائے گا پلس مائنس. اب ایک ہم نے یہاں سے سائن اٹھانا ہے, یا تو پلس والا یا مائنس والا. ابھی میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ہم تھرڈ کوارٹرنٹ میں کام کر رہے ہیں. تھرڈ کوارٹرنٹ میں صرف 10 پازیٹیو ہے, باقی سارے کیا ہوں گے نیگیٹیو. تو سائن تھیٹا یہاں سے کیا آ جائے گا, ہم مائنس والی اٹھائیں گے, -1/2 یہ آ جائے گا. کوئی ایشو, یہ کلیئر بات ہو گئی ہوگی کہ ہم نے ہمارے پاس تھا پلس اور مائنس, لیکن 10 تھرڈ میں صرف 10 پازیٹیو ہے. اب لکھیں گے وی نو دیٹ سدا بہار فارمولا کون سا ہے کہ tan تھیٹا از اکول ٹو سائن تھیٹا اور cos تھیٹا. جہاں بھی سائن اور cos کا پتہ ہونا تو tan فائنڈ کر سکتے ہیں. تو tan تھیٹا کس کے اکول آ گیا, سائن تھیٹا اور cos تھیٹا. اب دیکھیں سائن تھیٹا, سائن کس کے اکول ہے, سائن کی ویلیو ابھی آئی ہے -1/2, اور cos تھیٹا کیا ہے -√3/2. تو یہ 2 سے 2 بیٹا کٹ جائے گا, یہ مائنس سے مائنس بھی کٹ جائے گا, اور یہ 1/√3 یہ tan تھیٹا آ جائے گا. کیا آ جائے گا tan تھیٹا. یہ ہمارے پاس ایک اور ہمارے پاس کیا بن گیا, یعنی سائن کی ویلیو cos کی پہلے تھی, سائن کی فائنڈ کر لی اور tan کی فائنڈ کر لی ہے. تو 3 جو اوریجنل ویلیوز ہیں وہ آپ نے فائنڈ کر لی ہیں, اور 3 ان کے ریسیپروکل آپ خود بنا سکتے ہیں. ترتیب سے لکھ دیں, پہلے لکھیں سائن تھیٹا. سائن تھیٹا کیا ہے -1/2. تو اس کا الٹ کیا ہے کوسیکینٹ تھیٹا, کیا بن جائے گا -2 بن جائے گا. جب اس کو الٹائیں گے 1/2 کو 2/1 لکھیں گے. اس کی طرح یہ cos تھیٹا جو ہے وہ ہے -√3/2. تو سیکنڈ کیا بن جائے گا -2√3/2. اس کے بعد tan تھیٹا کیا ہے, tan تھیٹا بیٹا کیا ہے, tan تھیٹا آپ کے پاس ہے 1/√3. اس کا الٹ کاٹ کیا بن جائے گا
3। یہ آپ کے پاس آنسر آ جائے گا. یہ 6 ٹریگنومیٹرک ریشو آپ نے فائنڈ کر لی. ٹھیک ہے, اگر کاز ہو تو پہلے سائن فائنڈ کرنا ہے, سائن ہو تو پہلے کاز. تو یہ 9.2 کے بھی آپ نے 2 پارٹ اگر کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. پیپر میں شارٹ کویسچن یہ آ سکتے ہیں. تو آج کے ہم یہی شارٹ کویسچن آپ کے لیے کافی ہیں, کیونکہ آپ کو بات سمجھ آ گئی ہوگی. 9.2 اور کویسچن نمبر 4 کے 5 پارٹ ہیں, کو 5 پارٹ یا 4 پارٹ آپ کر لیں تو آپ کے اس میں آپ کلیئر کر لیں گے. اب ہم کیا کریں گے, اسی ایکسرسائز میں لانگ کویسچن بن سکتا ہے, وہ آگے ویڈیو میں ہم کیا کریں گے ساتھ ڈسکس کریں گے انشاءاللہ. میں ہوں علی بہادر اور آج ہم اپنا شارٹ کویسچن کا ایک اور لیکچر لیں گے. اس میں ہم نا 9.1 کے شارٹ کویسچن کیا کریں گے, ڈسکس کریں گے. 9.1 میں کون کون سے شارٹ آئیں گے. تو شارٹ کویسچن پڑھنے سے پہلے ہم تھوڑا سا اس کا تعارف پڑھ لیتے ہیں کہ 9.4 میں ہم نے کرنی کیا چیز ہے. تو اس میں سب سے پہلے آپ کو اینگل کا پتہ ہو, کس کا, اینگل. تو اینگل یہ جب بھی 2 لائنز ہوتی ہیں, 2 لائن جس طرح یہ والی ہیں, اور جو ان کا کامن اینڈ پوائنٹ ہوتا ہے, اسی کو کیا کہتے ہیں اینگل. اس کو تھیٹا سے شو کیا جاتا ہے. کس سے, یا یہ دیکھیں یہ ایک اینگل ہے تو تھیٹا سے شو کیا. جہاں بھی 2 لائنز آپس میں کٹ کرتی ہیں تو وہاں کیا بنتا ہے, ایک اینگل بنتا ہے. اب جس طرح کلومیٹر ہوتا ہے, ڈسٹینس ہوتا ہے نا, اس کو ہم میئر کرتے ہیں کلومیٹر میں اور میٹر میں. اسی طرح اینگل کو بھی میئر کرتے ہیں کس میں, اینگل کو یا تو کس میں کرتے ہیں, ڈگری میں, اور یا ریڈین میں. جس طرح کلومیٹر کو میٹر میں آپ چینج کرتے ہیں اور میٹر کو کلومیٹر میں, اس طرح ڈگری کو ریڈین میں کنورٹ کرنا ہوتا ہے اور ریڈین کو ڈگری میں. اچھا, اس ڈگری کا ایک پورا سسٹم ہے جس کو میں کہتے ہیں کہ ڈگری, منٹ اور سیکنڈ. اس کو نا 60 کا نظام کہتے ہیں, ٹھیک ہے, یا سیگزا جیسیمل سسٹم کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں, سیگزا جیسیمل یعنی سسٹم. یعنی سیگزا جیسیمل سسٹم میں آپ کا سوال ہوگا یعنی ڈگری, منٹ اور سیکنڈ میں, اور آپ نے ریڈین میں کنورٹ کرنا ہوگا, اور ریڈین میں ہوگا تو آپ نے سیگزا جیسیمل میں کنورٹ کرنا ہوگا. آج کا ہمارا پہلا شارٹ کویسچن یہی ہے, اور 9.1 کا جو کویسچن نمبر 1 اور کویسچن نمبر 2 ہے وہ اسی شارٹ کے ریلیٹڈ ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں, ہم اب ڈسکس کرتے ہیں کہ 9 یعنی ڈگری کو ریڈین میں کیسے کنورٹ کیا جاتا ہے اور ریڈین کو اس میں کیسے کنورٹ. ایکسرسائز 9.1 کے جو شارٹ کویسچن ہے آج ہم وہی پوری ڈسکس کریں گے. اس کا پہلا شارٹ کویسچن ہے, ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ سیگزا جیسیمل میئر آف اینگل انٹو ریڈین. ریڈین میں آپ نے کیا کرنا ہے بیٹا, کنورٹ کرنا ہے. تو یہ 30 ڈگری ہے, یہ 45 ڈگری ہے, 6 ڈگری ہے, یہ 10 ڈگری 15 منٹ ہے. اگر ایک ڈیش ہو تو 75 ڈگری 6 منٹ, اور یہ 30 سیکنڈ ہے اگر ڈبل ڈیش ہو. تو ہر کویسچن علیحدہ علیحدہ کرنا ہے, تو میں نے 6-7 پارٹ لکھ دیے. آپ نے باقی کویسچن اسی طرح کرنے ہیں. امپورٹنٹ شارٹ کویسچن ہے. 30 ڈگری ہے, اس کو کس میں چینج کرنا ہے, ریڈین میں چینج کرنا ہے. کیا کرنا ہے, تو آپ نے بیٹا یہ کرنا ہے کہ ڈگری کی یہ اوپر والی علامت ختم ہو جائے گی. آپ اس کو ڈگری بھی پڑھتے ہیں اور سیگزا جیسیمل سسٹم بھی کہتے ہیں, ٹھیک ہے. اور ملٹیپل پائی اوور 180 سے ملٹیپل کر دیں گے. کیا کریں گے, اس ڈگری کو منٹ میں تبدیل کرنے کے لیے بیٹا آپ نے کیا کرنا ہے, ڈگری ختم ہو جائے گی اور اس کو پائی اور 180 سے کیا کر دیں گے, ملٹیپل کر دیں گے, اور ساتھ RAD لکھیں گے, مطلب ریڈین میں کنورٹ کر رہے ہیں. تو آپ اس کو 0 سے 0 کٹ جائے گا اور 3618, تو پائی بائی 6 ریڈین, یہ آپ کا آنسر آ جائے گا. یہ آپ کی ڈگری کس میں چینج ہو جائے گی, منٹ میں. اب دیکھیں یہ سوال دیکھیں, 45 ڈگری ہے, اسی طرح کریں گے. 45 ڈگری ختم ہو جائے گی اور پائی اوور 180 سے کیا کریں گے, ملٹیپل کریں گے, اور ساتھ RAD لکھ دیں گے, ریڈین. تو یہ پائی بائی کیا بن جائے گا, 4 ریڈین. پائی بائی 4 ریڈین بن جائے گا. یعنی 45 ملٹیپل 180 تو یہ آ جائے گا.
अब इसको 60 को करेंगे तो क्या बन जाएगा, ये 60, ये डिग्री ख़त्म हो जाएगी और पाई ओवर 180 और साथ क्या लिखेंगे RAD रेडियन। तो ये 0 से 0 क्या हो जाएगा, कट जाएगा और 6 ये 3 टाइम जाएगा तो पाई बाई क्या बन जाएगा 3 रेडियन। ये आपका था शॉर्ट क्वेश्चन, MCQs भी आ सकते हैं और शॉर्ट क्वेश्चन भी आ सकते हैं। अब हम ये वाले सवाल करते हैं, कौन से, अब ये है 10 डिग्री और 15 मिनट। अब इसमें डायरेक्ट इस तरह नहीं कर सकते, तो आपने पहले बेटा क्या करना है, इस डिग्री को ना, इस डिग्री, ये सारा सवाल आपका डिग्री में होना चाहिए, तभी ये रेडियन में चेंज होगा। तो इसको हम चेंज करते हैं, तो इसको आप ये लिख सकते हैं 10 डिग्री और प्लस 15 मिनट, इसको ये वाली चीज लिख सकते हैं। ये तो पहली डिग्री में है ना, ये सारे का सारा, यानी 10 डिग्री 15 मिनट 15 मिनट, आपने सारा इसको किस में चेंज करना है, डिग्री में चेंज करना है। तो ये तो पहले डिग्री में मौजूद है, इस जो मिनट है इसको आपने क्या करना है, डिग्री में चेंज करना है। तो ये डिग्री में बेटा कैसे चेंज होगा, आपने इस 15 को ना, आप ऐसे समझें इसको, जिस तरह एक आवर होता है, मिनट होता है और सेकंड होता है, तो एक घंटे में, एक आवर में कितने मिनट होते हैं, 60। तो आपने अगर मिनट को यानी डिग्री में चेंज करना हो तो 60 से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, तो ये वाली चीज क्या बन जाएगी, ये वाली चीज डिग्री बन जाएगी। क्या बन जाएगी, अगर सेकंड को ना डिग्री में चेंज करना हो तो फिर 3600 से डिवाइड करेंगे, किससे, 3600, ठीक है, इससे डिवाइड करेंगे। जब सेकेंडों को डिग्री में चेंज करेंगे तो इससे, नहीं तो ये, अब ये 10 डिग्री बन जाएगा और ये 15 1/4 बन जाएगा और ये डिग्री में आ जाएगा। अब इसका एलसीएम क्या आ जाएगा, 4, तो यहाँ पे 1 है, 1 4 4, तो ये 40 बन जाएगा और प्लस 4 से 4 कट जाएगा तो 1 जो है, ये सारी पावर क्या बन जाएगी, डिग्री। 40 और 1 क्या बन जाएगा, 41/4, ये डिग्री में चेंज। अब इसको बेटा किस में आप चेंज कर सकते हैं, रेडियन में चेंज कर सकते हैं। तो रेडियन में चेंज करने के लिए आप क्या करेंगे, अब 40 डिग्री है, 41 डिग्री डिवाइडेड बाई 4 और मल्टीपल, ये डिग्री खत्म हो जाएगा, पाई ओवर 180 से क्या करेंगे, मल्टीपल करेंगे, तो ये बन जाएगा 41 पाई डिवाइडेड बाई 4, 1 और 4, 4 8 क्या बन जाएगा, 2 बन जाएगा, 4 1 और 4 और 3 कितना बन जाएगा, 7। ये आपके पास आंसर आ जाएगा। अब हम ये क्वेश्चन करते हैं कि 75 डिग्री ये किस तरह होगा। देखें हम ना इसको क्या करते हैं, इस हेक्साडेसिमल जो सिस्टम है ना, इसको रेडियन में क्या करते हैं, कन्वर्ट करते हैं। तो ये भी उसी तरह आ जाएगा, 75 डिग्री आ जाएगा, 6 मिनट आ जाएगा और प्लस 30 क्या बन जाएगा, सेकेंड। अब हमने क्या करना है कि ये तो डिग्री में है, इसको डिग्री में चेंज करना है। तो डिग्री में जब चेंज करेंगे ना तो ये 60 आ जाएगा, तो ये डिग्री में चेंज हो जाएगा। और ये 30 है तो ये 30 डिवाइडेड बाई क्या बन जाएगा, 3600 बन जाएगा। ये जब सेकंडों को अगर घंटों में चेंज करें ना या आवर्स में चेंज करें, ये वही केस है, यानी सेकंड को जब किस में चेंज करेंगे, डिग्री में चेंज करेंगे तो 3600 पे क्या करेंगे, 3600 पे क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। 75 डिग्री ये वैसे आ जाएगा, ये 1/10 आ जाएगा, डिग्री आ जाएगा, ये 0 से 0 कट जाएगा और 0 से 0 कट जाएगा, ये 120 आ जाएगा। अब एलसीएम क्या आ जाएगा, 120 आ जाएगा। तो 120 मल्टीपल 20 तो ये बन जाएगा 75 मल्टीपल 120 और प्लस 10 से 10 तो 1 आ जाएगा और 120 से 1 से सॉरी 10 इस पे डिवाइड होगा तो 12 आ जाएगा, 10 12 मत आ जाएगा, ये कट जाएगा तो सारा क्या आ जाएगा, 1 आ जाएगा और होल पावर क्या बन जाएगी, आपकी डिग्री बन जाएगी। अब देखें, अब इसी को हम क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। तो ये बन जाएगा 15 0 बन जाएगा और ये क्या बन जाएगा, 150 0 बन जाएगा 15 और 90 ये बन जाएगा 90 बन जाएगा और प्लस क्या बन जाएगा, ये 12 प्लस 1 और डिवाइडेड बाई क्या है 120।
तो ये क्या बन जाएगा, ये 12 और 1 क्या बन जाएगा 13, और ये होल पावर इसकी क्या बन रही है डिग्री, ये डिग्री में सारा क्या हो गया कन्वर्ट हो गया। तो ये बन जाएगा 9013120। इसको जब क्या करेंगे π/180 से क्या करेंगे तो ये रेडियन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ऊपर वाले को ऊपर वाले से मल्टीपल कर दें और नीचे वाले को नीचे वाले से, तो 2 और ये 6 आ जाएगा और 24 बन जाएगा। तो ये आपके पास आंसर आ जाएगा इन रेडियन केस में। तो ये वेरी इसी तरह का क्वेश्चन कोई और भी बन सकता है। तो आपने बेटा पहले क्या करना है, सारे को डिग्री में चेंज करना है, फिर बाद में आपने आगे हल करना है। अब हम दूसरा क्वेश्चन करते हैं कि इस फॉर्म में गिवन होगा रेडियन में, तो आपने सेक्साडेसिमल सिस्टम या डिग्री में क्या करना होगा कन्वर्ट करना होगा। आज का हम सेकंड लेक्चर स्टार्ट करेंगे, वो है कन्वर्ट रेडियन मेजर इनटू द सेक्साडेसिमल सिस्टम। यानी ना आपने क्या करना है रेडियन को डिग्री या सेक्साडेसिमल सिस्टम में कन्वर्ट करना है। तो आपने क्या करना है, आपने ये करना है कि π/6 है, ये रेडियन में है, इसे डिग्री या सेक्साडेसिमल सिस्टम में चेंज करने के लिए क्या करेंगे 1/80/π से डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पे डिग्री की अलामत भी आएगी, ये पाई से पाई काट जाएगा और 30 डिग्री आ जाएगा। ठीक है, यानी सिंपल सी बात है, वहाँ पे π/180, यहाँ पे 80/π से ये पाई कट जाना है। अब ये है 2/3π। अब यहाँ भी हमने क्या करना है 180 डिग्री ओवर पाई से मल्टीपल कर देना है। तो पाई से पाई क्या हो जाएगा कट जाएगा, और ये 3 6 18 और ये 120 आ जाएगा डिग्री। इसी तरह इसको चेंज करेंगे तो ये 3/4 है पाई, तो 180/पाई, पाई से पाई कट जाएगा, 4 2 8 4 4 5, और ये क्या बन जाएगा 130, 3 5 15 और 135 डिग्री में ये क्या हो जाएगा चेंज हो जाएगा। सिंपल सी बात है कि रेडियन में अगर गिवन हो तो डिग्री में चेंज करने के लिए 1/80π से क्या कर देंगे मल्टीपल कर देंगे, और वहाँ अगर डिग्री को करना हो तो 1/180 से मल्टीपल कर देंगे। तो ये आपने याद रखना है। अब हम मेन क्वेश्चन की तरफ आते हैं, ये चीज़ें आएंगी तो तब भी हम 9.1 के क्वेश्चन क्या कर सकेंगे डिस्कस कर सकेंगे। तो 9.1 का अब जो मेजर टॉपिक है वो है बेटा 9.1 का बेटा जो मेजर टॉपिक है ना 9.1 का वो है सर्कुलर मोशन। क्या है सर्कुलर, इसमें इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है कि सर्कुलर मोशन क्या होती है। तो सर्कुलर मोशन में ना ये इस तरह आपके पास यानी ये एक सर्कल है, उसका ये सेंटर है, तो ये उसका रेडियस है r। तो कोई जिस्म यहाँ a पे था और a से वो कहाँ तक पहुँच गया b तक, और ये क्या है ये भी r होगा, ये भी r, और इन दोनों r में जो मतलब एंगल बन रहा है ना वो क्या होगा थीटा होगा, और ये a से b तक ये l होगी, इसको कहेंगे आर्क। यानी 3 चीज़ें आपके पास इस सर्कुलर मोशन की बात करेंगे। ये आप इतना इसमें ना जाए, सिंपल आपको पता होना चाहिए कि आर्क क्या होती है। आर्क एक सर्कल का एक पार्ट होती है, यहाँ पे ए भी एक आर्क है और इसको एल से शो किया जाएगा, आर्क के ऊपर इस तरह ये डाला जाता है, तो ये एल से शो किया जाएगा किसको आर्क। उसके बाद है रेडियस, रेडियस ऑफ सर्कल, वो किससे शो किया जाएगा वो आर से शो किया जाएगा, वो किससे, और एंगल जो होगा ना एंगल वो किससे वो थीटा से शो किया जाएगा। तो इसमें ना इन 3 चीज़ों में से, और इनका जो रिजल्ट है ना वो L = R थीटा है। क्या है ये रिजल्ट हम प्रूफ भी करेंगे, लेकिन प्रूफ ना करें तो कोई मसला नहीं है, लेकिन आपको ये फार्मूला आना चाहिए कि L = क्या होता है R थीटा। यानी इन आपको पता है कि इक्वेशन में 3 चीज़ें गिवन है L, R और थीटा, तो इनमें से कोई 2 की वैल्यू गिवन होगी और थर्ड आपने फाइंड करनी होगी। लेकिन इसमें ना एक बात आपने ख्याल रखना है, पहली बात यह है कि ना थीटा जो ना थीटा मस्ट बी रेडियन, मस्ट बी थीटा लाजमी रेडियन में होना चाहिए। और नंबर 2
द यूनिट्स ऑफ एल एंड आर सेम। द यूनिट्स ऑफ एल एंड आर क्या होंगे? सेम। मतलब अगर ये मीटर में होगा तो ये भी मीटर में, ये मिलीमीटर में तो ये भी मिलीमीटर में, ये सेंटीमीटर में तो ये भी सेंटीमीटर, यानी आर अगर सेंटीमीटर में है तो आर भी, यानी ये दोनों के यूनिट्स क्या होंगे? सेम होंगे। और थीटा लाजमी रेडियन में होना चाहिए। अगर मैं वो डिग्री में भी होगा ना तो आपने पहले क्या करना है, इसको रेडियन में कन्वर्ट करना है। अब इसके हम क्या करते हैं, क्वेश्चन डिस्कस करते हैं जो पेपर में आने हैं। अब हम इसके क्वेश्चन करते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन। तो ये 9.1 का क्वेश्चन नंबर 4, फाइंड थीटा। थीटा आपने फाइंड करना है जब एल ये हो और आर ये हो। तो आपने फार्मूला लगाना है हर जगह, L इज इक्वल टू आर थीटा। L इज इक्वल टू आर थीटा। L कितना है? 1.5 और कितना है आ गया, ये आ गया। R कितना है? वो भी 1.5। सर ये 2.5 है और ये 1.5 है, तो यहाँ जगह L की वैल्यू 2.5 और R की जगह 1.5 और आगे क्या आ जाएगा, और R की जगह 1.5 और थीटा वैसे। अब बेटा देखें ये इधर मल्टीपल है, इधर आके क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। अच्छा ये कैलकुलेटर आपके पास होगा, इसको क्या कर लेना है, डायरेक्ट डिवाइड कर लेना। मेरे पास इस टाइम कैलकुलेटर नहीं, डायरेक्ट आपने 2.5 और डिवाइडेड बाई 1.5 को डिवाइड करेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा। और इसका साथ यूनिट लिखना है रेडियन। क्या लिखना है? रेडियन। यानी 2.5 डिवाइडेड बाई 1.5 करेंगे तो कोई आंसर आ जाएगा। L इज इक्वल टू आर थीटा। एक शॉर्ट क्वेश्चन कंफर्म आएगा इसमें से। अब इस यहाँ भी L इज इक्वल टू हमने क्या करना है, आर थीटा करना है। L कितना है? 3.2 है। R कितना है? वो है 2 थीटा मालूम करना है। तो इधर ये 3.2 वैसे 2 मल्टीपल है तो इधर आके 2 क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। और यहाँ पे भी आप उसी तरह कैलकुलेटर यूज करेंगे और ये क्या आ जाएगा, रेडियन साथ लिखेंगे क्योंकि थीटा आप फाइंड कर रहे हैं। और अब क्वेश्चन नंबर 5 ये कहता है कि फाइंड एल। एल क्या करना है, मालूम करना है। और थीटा इज इक्वल टू है पाई रेडियन और आर कितना है, 6 मीटर। तो एल इज इक्वल टू क्या है, आर ऑफ थीटा है। एल इज इक्वल टू आर थीटा। एल मालूम करना है वैसे आ जाएगा। आर कितना है, 6 और थीटा बेटा कितना है, थीटा आपके पास है पाई, क्या आ जाएगा। तो 6 पाई की वैल्यू कितनी होती है, 3.1416। आगे भी होती है, आप इतनी लिखें पॉइंट के बाद। और इसमें मीटर आएगा, क्या आएगा, क्योंकि एल और आर के यूनिट सेम होंगे। आर मीटर में है तो एल भी क्या आएगा, मीटर में। तो इस 6 से इसको मल्टीपल कर देंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, मीटर में आपका आंसर आ जाएगा। तो ये मल्टीपल कर लेंगे खुद, कैलकुलेटर आपके पास होगा तो कैलकुलेटर से मल्टीपल कर। अब ये सवाल देखें, ये कहता है कि थीटा इज इक्वल टू है 50 डिग्री 20 मिनट और आर 18 मिलीमीटर। और एल आपने क्या करना है, एल हमने क्या करना है, मालूम करना है। तो मैंने बेटा आपको बता रखा है कि सर्कुलर मोशन में, इस मोशन में आपने क्या करना है, इन क्वेश्चन में आपने क्या करना है कि थीटा मस्ट बी रेडियन होना चाहिए। थीटा मस्ट बी क्या होना चाहिए, रेडियन। तो थीटा मस्ट बी रेडियन। एल इज इक्वल टू क्या बन जाएगा, आर ऑफ थीटा। तो लेकिन थीटा को पहले रेडियन में क्या कर लें, कन्वर्ट कर लें। तो थीटा है हमारे पास 65 डिग्री 20 मिनट। तो आप क्या करें, 65 डिग्री और जमा 20 आ जाएगा, ठीक है। 20 बाई x को 60 में चेंज करेंगे ना तो ये भी डिग्री में चेंज हो जाएगा। तो 65 डिग्री और प्लस 0 से 0 1/3 आ जाएगा, ये भी डिग्री में। इसका एलसीएम क्या आ जाएगा, 3। 3 5 15 बन जाएगा, 3 6 18 और 1 19 और ये 1 आ जाएगा और होल पावर क्या बन जाएगा, डिग्री। तो ये 196/3 डिग्री में आ जाएगा ये थीटा की वैल्यू। अभी थीटा फाइंड कर रहे हैं। तो अब क्या करें, थीटा को किस में चेंज करना है, थीटा को आपने पहले रेडियन में चेंज करना है। तो 196/3 ये बन जाएगा पाई/180। तो ये रेडियन में चेंज हो जाएगा इसमें। तो ये 196 पाई आ जाएगा और 300 और 3 6 18 बन जाएगा और 3 एकम 3 और
4 आ जाएगा, ठीक है। ये बन जाएगा पाई रेडियन में। अब L इज इक्वल टू क्या है, आर थीटा है। आर की वैल्यू कितनी है, आर की वैल्यू 18 है और थीटा की वैल्यू है 196 पाई डिवाइडेड बाई क्या है 480। अब ये बन जाएगा 18 बन जाएगा, ये 196 और पाई की वैल्यू है 346 और डिवाइडेड बाई 480। तो ऊपर वालों को ऊपर के साथ मल्टीपल, नीचे वालों को डिवाइड करेंगे तो आपका आंसर मिलीमीटर में आ जाएगा। ये थे आज के शॉर्ट क्वेश्चन, और भी हम आज वाले एक्सरसाइज हम कंप्लीट करेंगे इसी लेक्चर में शॉर्ट क्वेश्चन के हवाले से। तो अब हम एक और शॉर्ट क्वेश्चन करते हैं जहाँ पे आर मालूम करना होगा। क्या मालूम करना होगा, आर। ये देखें क्वेश्चन नंबर, इसमें एल फाइंड करना है और आर जो है ना, सॉरी ये थीटा जो है वो कितना है 65 डिग्री 20 मिनट और आर है 18 मिलीमीटर। तो मैंने बेटा आपको बता रखा है, सिंपल सी बात मैंने आपको बताई है कि थीटा मस्ट बी रेडियन, थीटा मस्ट बी रेडियन होना चाहिए। तो ये किस में है, डिग्री में है। तो थीटा को रेडियन में चेंज करने के लिए अब ये 65 डिग्री है और 20 मिनट है, ठीक है। तो ये बन जाएगा 65 डिग्री और प्लस 20, इसको डिग्री में चेंज करेंगे ना तो क्या करेंगे 60 पे क्या कर देंगे डिवाइड कर देंगे। तो ये 65 डिग्री और 0 से 0 तो 1 बाई क्या आ जाएगा 3 डिग्री में चेंज हो जाएगा। इसका एलसीएम 3 आ जाएगा तो ये बन जाएगा 195 प्लस 3 से 3 तो 1 आ जाएगा। तो डिग्री ये 196 ओवर 3 डिग्री में चेंज हो जाएगा। थीटा किस में चेंज हो जाएगा, डिग्री में। अब हमने क्या करना है, अब इसको रेडियन में चेंज करना है। तो थीटा इज इक्वल टू क्या बन गया 196 ओवर 3। जब इसको डिग्री को रेडियन में चेंज करेंगे ना तो पाई ओवर 180 से क्या करेंगे मल्टीपल और साथ RAD रेडियन। तो ये 196 पाई बन जाएगा डिवाइडेड बाई क्या बन जाएगा 30038 क्या बन जाएगा 24 और 3 एकम 3 और 2 क्या बन जाएगा 540 बन जाएगा आपके पास। और ये रेडियन में, थीटा किस में आ जाएगा रेडियन में। अब L इज इक्वल टू क्या है आर थीटा है। आर की वैल्यू बेटा कितना है 18 है, 18 मिलीमीटर और थीटा कितना है 196 पाई डिवाइडेड बाई 140 ये आ जाएगा। तो ये 18 बन जाएगा और ये 196 और पाई की वैल्यू 3.1416 है और डिवाइडेड बाई 140। तो ऊपर वालों को अलग मल्टीपल करेंगे, 540 पे डिवाइड करेंगे तो L का आंसर आ जाएगा किस में मिलीमीटर में, किस में मिलीमीटर में। अब देखें बेटा भाई यहाँ पे देखें R मालूम करना है, L 5 है और थीटा 1/2 रेडियन है। रेडियन है तो इसको डिग्री में चेंज करने की जरूरत नहीं है, लेकिन डिग्री में होता ना तो रेडियन में लाजमी चेंज करते। तो L इज इक्वल टू क्या है R ऑफ थीटा। L कितना है 5 है, R मालूम करना है और थीटा 1/2 है। तो ये 2 डिवाइड है, इधर आके क्या हो जाएगा मल्टीपल। तो R की वैल्यू क्या आ जाएगी 10 और L के साथ सम है तो यहाँ भी सम आ जाएगा बेटा। अब यहाँ पे देखें R मालूम करना है L 56 है, थीटा π/4 है और ये क्या बन जाएगा 45 मल्टीपल पाई ओवर 180। तो ये π/4 आ जाएगा, π/4 रेडियन में आ जाएगा, ठीक है। नहीं पहले डिग्री में था ना तो आपने रेडियन में कन्वर्ट कर दिया। L इज इक्वल टू क्या है R ऑफ थीटा। L की वैल्यू कितनी है 56। R कितना है बेटा, R है आपके पास R मालूम करना है और थीटा कितना है वो है π/4। तो ये बन जाएगा 56 और 4 ओवर पाई। तो ये 24 4 आ जाएगा, 4 5 20 और 2 22 और पाई की वैल्यू ये R की वैल्यू, इसको उस पर डिवाइड करेंगे तो R की वैल्यू क्या आ जाएगी आपके पास, R की वैल्यू किस में आ जाएगी सम में आ जाएगी। जो इसका आंसर आ जाएगा वो लिख लेंगे। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है L इज इक्वल टू R थीटा वाले। इन तीनों में से कोई 2 की वैल्यू गिवन होगी और एक आपने क्या करनी होगी फाइंड करनी होगी।
और इसमें आपने एक बात का ख्याल रखना है, थीटा मस्ट बी रेडियन होना चाहिए। अगर वो डिग्री में है भी सही तो रेडियन में पहले कन्वर्ट कर लें। बाकी एल और आर के यूनिट सेम होंगे। एल की कीमत मालूम करनी हो तो आर वाला यूनिट देखेंगे, आर की मालूम करनी होगी तो यानी एक दूसरे का से उलट कर लेंगे, आर दोनों के यूनिट सेम रहेंगे। अब हम अगले क्वेश्चन करते हैं, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है। नंबर 7 देखें, 9.2 का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है। ये कहता है व्हाट इज लेंथ ऑफ आर्क इंटरसेप्टेड ऑन ए सर्कल ऑफ रेडियस 14 सेंटीमीटर। व्हाट इज लेंथ ऑफ आर्क? मैंने अभी आपको बताया है कि आर्क क्या होती है। आर्क जो होती है वो एल से शो किया जाता है, वो आपने मालूम करनी है। ये आपने गिवन डेटा मतलब उससे गिवन डेटा से हल करना है, ठीक है। एल कितना है मालूम करना है। व्हाट इज लेंथ ऑफ आर्क ऑफ रेडियस? रेडियस कितना है? रेडियस है 14 सेंटीमीटर, 14 सेंटीमीटर। ऑफ सेंट्रल एंगल ऑफ थीटा कितना है? 45 डिग्री है, 45 डिग्री। तो यानी एल मालूम करना है, आर और थीटा गिवन है। तो सिंपल सी बात है, अभी मैंने आपको बता रखा है कि थीटा मस्ट बी रेडियन होना चाहिए। तो थीटा आप क्या करेंगे 45, ये पाई ओवर 180 आ जाएगा। तो ये बन जाएगा कितने बन जाएगा? पाई बाई 4 आपके पास रेडियन, ये थीटा की वैल्यू। हमने मालूम करना है एल इज इक्वल टू आर थीटा। एल वैसे आ जाएगा, आर कितना है? आर आपके पास है 14 और थीटा कितना है? थीटा है पाई बाई 4। अच्छा, ये 14 वैसे पाई की वैल्यू है 3.1416 और डिवाइडेड बाई 4, और एल का आंसर ये सेंटीमीटर में है ना, तो इसके साथ भी सम लिखेंगे। तो कैलकुलेटर आपके पास होगा 14 मल्टीपल 3.1416 और डिवाइडेड बाई 4 करेंगे तो आपके पास इस चीज का आंसर आ जाएगा। तो ये सिंपल है कि व्हाट इज द लेंथ ऑफ, ये भारतीय सवाल आते हैं, ठीक है, स्टेटमेंट वाले, तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब नंबर 8 कहता है फाइंड द रेडियस ऑफ द सर्कल which the arcs of a central angle of measure 1 radian cut off an arc 35 centimeter. तो find the radius of the circle, ये वाला find the radius, r क्या करना है, ये आपके पास सॉल्यूशन होगा। r आपने बेटा क्या करना है मालूम करना है। सर्कल विच द आर्म ऑफ द सेंट्रल एंगल ऑफ measure 1 रेडियन, जो थीटा है वो कितना है 1 रेडियन है। कट ऑफ एन आर्क, जो आर्क है, आर्क को एल से शो करेंगे वो 35 सेंटीमीटर है। तो आर मालूम करना है, एल इज इक्वल टू क्या है आर थीटा है। एल कितना है 35 सेंटीमीटर और आर मालूम करना है और थीटा 1 है। तो 1 से मल्टीपल होगा तो वही 1 आ जाएगा, ये आंसर आ जाएगा आपके पास 135 सेंटीमीटर। तो ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है आपका। तो अगर आप प्रॉपर इसकी फर्स्ट ईयर मैथ की तैयारी करना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और डेली वीडियो आपको इंशाल्लाह मिलती रहेगी। और हम इंशाल्लाह 2 महीने यानी हमने जिस तरह मैंने आपको बताया ना 90 लेक्चर और 200 शॉर्ट क्वेश्चन में डिस्कस करना है, तो इंशाल्लाह आराम सुकून से ये क्लियर हो जाएगा और इसी में से सारा पेपर आ जाएगा जो हम पढ़ रहे हैं। अब इंशाल्लाह हम क्या करते हैं नेक्स्ट लेक्चर में हम मिलते हैं।